الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسللون منكم لباذا فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم صدق الله العظيم صدر محترم معزز علماء کرام حضرات سامعین اس وقت قرآن مقدس کا ایک حصہ تلاوت کیا گیا ہے اور اسی کو آج کی گفتگو کا عنوان بنایا گیا ہے اسی کی روشنی میں چند باتیں آپ حضرات کی خدمت میں اس امید پر عرض کی جائیں گی کہ آپ توجہ سے سماعت فرمائیں گے جب تک آپ کی توجہ رہے گی میں چلتا رہوں گا اور جب مجھے احساس ہو جائے گا کہ آپ کی توجہ سے محروم ہو رہا ہوں تو کوشش کروں گا کہ آپ سے پہلے میں ہی رخصت ہو جاؤں میرے بھائیوں ہر مسلمان جانتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے دو چیزیں بھیجی گئی ہیں ایک اس کی کتابوں کا سلسلہ ہے اللہ رب العزت نے کتابیں نازل فرمائی کتابیں بھیجی اور دوسرا سلسلہ انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کا ہے اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کو بھی بھیجا اور ان دونوں کو ایک دوسرے کا لازم ملزوم بنایا اس لیے کہ کتابیں الفاظ اور عبارت کا مجموعہ ہوتی ہیں اور کلام کتنا ہی واضح اور کتنا ہی عمدہ کیوں نہ ہو وہ کلام ہوتا ہے اس میں بہت سارے پہلو نکل جاتے ہیں یا نکال لیے جاتے ہیں اس کی میرا مراد کو متعین کر لینا اور متکلم کے مقصود کو پا لینا یہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے اور ضروری نہیں ہے کہ ہر کلام کا پڑھنے والا متکلم کی مراد کو پالے اور اس کے مقصود تک پہنچ جائے کیونکہ پڑھنے والا اپنا بھی دماغ رکھتا ہے
اس کے پاس بھی عقل و شعور ہے، وہ بھی سمجھ بوجھ رکھتا ہے، اس کا ذہن بھی سیال ہے، دماغ بھی رواں دواں ہے، معلوم نہیں کلام کو کس رخ کے اوپر وہ لے جائے اور اس سے کیا مطلب سمجھ لے۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے اس کے کلام کی صحیح مراد کو متعین کرنے کے لیے انبیاء علیہم الصلات و تسلیم کو بھیجا۔ انبیاء علیہم الصلات و تسلیم کے عمل اور قول کی روشنی میں ہی اس کلام سے ہدایت مل سکتی ہے۔ کلام اس پوزیشن میں نہیں ہوتا کہ اپنا دفاع کرے، کلام پر کتنا ہی ظلم ڈھایا جائے وہ تو بے جان ہے، وہ چیخ پکار نہیں کرتا، وہ فریاد نہیں کرتا، وہ ہاتھ پاؤں نہیں ہلاتا، وہ اپنی طرف سے دفاع نہیں کرتا ہے۔ اور انبیاء علیہم الصلات و تسلیم ایک زندہ مخلوق ہے، جاندار مخلوق ہے، حرکت ہے، حواس ہے، وہ اللہ کے کلام پر جب ظلم ہوگا اس کا مقابلہ کریں گے، اس کا دفاع کریں گے۔ اگر کوئی اس کا غلط استعمال کرتا ہے، اللہ کے کلام سے اپنی مراد کشید کرنے کی کوشش کرتا ہے، خدا کے کلام میں اپنا ذہن بھرنے کی کوشش کرتا ہے، تو انبیاء علیہم الصلات و تسلیم کا قول اور ان کا عمل اس کی طرف سے دفاع کرے گا، اس کی اس تحریف کو، اس کی اس ناجائز کوشش کو چلنے نہیں دے گا۔ اور جو اس کلام کا صحیح مقصد ہے، جو اس کی صحیح مراد ہے، وہ نکھر کر سامنے آ جائے گی۔ تحریف کے ذریعے نہیں داخل ہوا، یہ پچھلی امتوں سے ایسی حرکت ہوئی کہ انہوں نے الفاظ کے اندر بھی تبدیلی کر ڈالی اور کلام الہی کو بدر بود کر دیا، اللہ کے کلام میں مخلوق کا کلام ملا دیا، اور اتنی بڑی مقدار میں ملایا کہ اب یہ تمیز مشکل ہو گئی کہ آسمان والا حصہ کتنا ہے اور زمین والا حصہ کتنا ہے، خالق کی عبارت کتنی ہے اور مخلوق کا کلام کتنا ہے۔ یہ پچھلی امتوں نے حرکتیں کی تھیں، اللہ تبارک و تعالی نے اس امت کو ایک حد تک اس قسم کی گمراہی سے محفوظ کر دیا ہے۔ اس امت میں جو گمراہی کی ابتدا ہوئی تو اس طرح ہوئی، کلمہ تو حق نورید بہل باتی، کلمہ تو حق ہے، کلمے میں کوئی کلام نہیں ہے، وہ تو ثابت شدہ حقیقت ہے، وہ تو واقعی کلام الہی ہے، لیکن استعمال کرنے والے واقعی جگہ پر اور صحیح جگہ پر اس کا استعمال بھی کر رہے ہیں، اس کلمے کا جو مقصود ہے استعمال کرنے والوں کا بھی وہی مقصد ہے، نہیں، کلمہ برحق ہے اور استعمال اس کا ناحق کے لیے کیا جا رہا ہے، کلمہ ثواب ہے اور مراد سراپا خطا ہے، کلمے کا استعمال کرنے والے گمراہی کا استعمال کر رہے ہیں، کلمہ حق سے گمراہی کشید کر رہے ہیں۔ اس لیے کلام کتنا ہی عمدہ اور کتنا ہی مبنی بر ہدایت کیوں نہ ہو، وہ کلام ہے، وہ عبارت ہے، وہ جملہ ہے اور ایک بے جان چیز ہے، جاندار نہیں ہے، وہ چیخ پکار نہیں کر سکتی ہے، وہ عبارت اپنا دفاع نہیں کر سکتی ہے، اس کا دفاع کرنے کے لیے ایک جاندار مخلوق چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سکتی ہے، وہ عبارت اپنا دفاع نہیں کر سکتی ہے، اس کا دفاع کرنے کے لیے ایک جاندار مخلوق چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ایک جاندار مخلوق اور یوں کہیے
کہ اسی کتاب کی تشریح اور اس کا عملی نمونہ، ایک تو الفاظ و عبارت کا مجموعہ اور دوسرے عمل کا مجموعہ، یہ ایک زندہ کتاب، ایک جاندار کتاب کی شکل میں اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ الصلات و تسلیم کو بھیجا. اور کتنی کتاب خداوند قدوس نے بھیجی، بھیجنے والا ہی جانتا ہے. کتنے نبیوں کو اللہ تبارک و تعالی نے بھیجا، وہی جانتا ہے اور دوسرا کوئی نہیں جانتا ہے. دوسرے کسی کو اس کا علم نہیں ہے. اس لیے ان دونوں حقیقتوں پر ایمان بھی بلا تعین اور بلا تصریح لایا جاتا ہے. کوئی اس طرح ایمان لائے کہ میں اللہ کی چار کتابوں پر ایمان لاتا ہوں، تو بجائے ایمان کے اس کو کفر ملے گا. اگر کوئی اس طرح ایمان لائے کہ میں 124,000 نبیوں پر ایمان لاتا ہوں، تو ایمان کے بجائے کفر ملے گا، وہ مسلمان نہیں ہوگا بلکہ کافر ہو جائے گا. یہ تعداد اس نے کہاں سے متعین کی؟ قطعیت کے ساتھ یہ ایمان لا رہا ہے. ایمانیات میں عدد کا تعین قطعی دلائل کی روشنی میں ہو سکتا ہے، تو اسے کہاں سے قطعی طور پر معلوم ہوا کہ ایک دم فکس اور فائنل عدد اس نے متعین کر دیا؟ ہو سکتا ہے اس میں کچھ کمی ہو، ہو سکتا ہے اس میں کچھ اضافہ ہو. اگر کمی ہے، 124,000 کا عدد پورا نہیں ہوتا، تو یہ متعین عدد پر ایمان لا رہا ہے، تو غیر نبی کو نبی مان رہا ہے. اور اگر زیادہ ہیں انبیاء اور اس نے 124,000 ہی پر ایمان لایا، تو نبی پر ایمان نہیں لایا. ایک نبی پر بھی ایمان نہ لانے سے کافر ہو جائے گا. لاکھوں نبیوں پر چاہے ایمان لاتا ہی کیوں نہ ہو. اس لیے کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم کا یہ پورا قافلہ اور یہ پوری جماعت اس طرح آپس میں متحد ہے کہ یہ کسی کی تفریق کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ہر ایک دوسرے کی تائید کرنے والے ہیں، تصدیق کرنے والے ہیں. ان میں سے کوئی کسی کا مخالف نہیں ہے، کوئی کسی کی تکذیب کے لیے نہیں آیا. اور سارے نبیوں کے سرتاج، سروری کائنات، آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ وصف سب سے زیادہ اتم اور کامل درجے پر پایا جاتا ہے. آپ کے کمالات میں سے ایک کمال مصدق ہونا بھی ہے. آپ تمام انبیاء کی تصدیق کرتے ہیں، کسی کی تکذیب نہیں کرتے. نبی نبی کی تکذیب نہیں کیا کرتا ہے، نبی نبی کی مخالفت نہیں کیا کرتا ہے، پیغمبر پیغمبر کو جھٹلایا نہیں کرتا ہے، بلکہ یہ سارے انبیاء آپس میں اتنے متحد ہیں کہ اگر ایک کو چھوڑ کر باقی سب پر ایمان لائے، تو ایک کو چھوڑ دینے کی وجہ سے، اس کا انکار کر دینے کی وجہ سے پوری ٹیم اور پوری جماعت اس سے ناراض ہو جاتی ہے اور برات کا اظہار کرتی ہے. سب پر ایمان لانے کے باوجود ایک کو چھوڑ دینے سے اسے ایمان نہیں ملتا ہے بلکہ کفر ملتا ہے. اس لیے ایمانیات میں داخل کیا گیا تو اجمالی طور پر آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، میں ایمان لاتا ہوں اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر. کتنے فرشتوں پر؟ یہ نہیں کہ 1 کروڑ فرشتوں پر، 1 ارب فرشتوں پر. فرشتوں کی تعداد بھی کسی کو معلوم نہیں ہے. تو قطعی طور پر عدد کیسے متعین کر سکتا ہے؟ اس لیے یہاں بھی اندیشہ ہے کہ یہ کوئی تعداد متعین کرے گا، ممکن ہے کہ وہ تعداد ایک آدھ کی کمی رکھتی ہو یا اس میں ایک آدھ کا اضافہ ہو گیا ہو. غیر فرشتے کو فرشتہ مان لیا، کفر ہو گیا، اور ایک فرشتے پہ فرشتے ہونے کا انکار کر دیا، کفر ہو گیا. ورسلی، اور اس کے رسولوں پر ایمان لاتا.
وہ کتبی اور اس کی کتابوں پر ایمان لاتا ہوں. کتنی کتابوں پر اور کتنے رسولوں پر, یہ نہیں بولنا ہے. یہ جو کہا جاتا ہے 1,24,000, یہ ایک ظنی تخمینی اور اٹکل کا عدد ہے, ایک اندازہ ہے, لگ بھگ کہیے, فائنل اور فکس نہیں ہے. اور 1,24,000 بھی آپ بول دیتے ہو, بولنا اور چیز ہے اور کھولنا اور چیز ہے. 1,24,000 میں صرف 10,000 نبیوں کے حالات نہیں, صرف ان کے نام بتا دو, اکیلے نہیں پوری یونیورسٹی کے ٹیم کو بیٹھا لو, اور نہیں تو مکتب کے شیخ الحدیث کو بھی بیٹھا لو, پورے اسلامی کتب خانے کو کھنگال لو, سارے علماء جمع ہو جاؤ. 1,00,000 نہیں, صرف 10,000 نبیوں کے نام دے دو لکھ کر. مشکل ہے, مشکل نہ کہیے بلکہ یوں کہہ دیجئے کہ ناممکن ہے. 1,00,000 کے نام بہت بہت ہی مشکل اور بالکل ناممکن ہے. میں تو کہتا ہوں 10,000 کے صرف نام, 1,000 کے نام نہیں بتا پاؤ گے کہ لائبریریاں فیل ہو جائیں گی اور تم بھی فیل ہو جاؤ. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالی نے کہہ دیا ہے کہ منہم من قصصناہم علیک ومنہم من لم نقصص. بہتوں کے واقعات ہم نے بیان کیے ہیں, بہتوں کے حالات بتائے ہیں, بہتوں کے قصے سنائے ہیں, اور بہتوں کے نام اور پتے بھی ہم نے نہیں دیے ہیں. تمہیں کیا معلوم کہ دنیا کے کس کس خطے میں اور کس کس زمانے میں اور کون کون اللہ کا پیغمبر آیا ہے؟ تمہیں جو کچھ معلوم ہے وہ ایک اندازہ ہے, وہ ایک اٹکل ہے. اب بہت سے اولیاء اللہ کو غیب کا بھی علم ہوتا ہے, تو ان کو بھی بٹھا کر ان سے بھی کہو کہ آپ تو غیب داں ہیں. 1,24,000 صرف نبیوں کے نام ہی بتا دو تو ساری غیب دانی رکھی رہ جائے گی اور ان کو اپنی اوقات معلوم ہو جائے گی. اور یہ عطائی کا جو خطائی نسخہ ہے وہ بھی سمجھ میں آ جائے گا. یاروں نے ایک نسخہ تجویز کیا ہے کہ عطائی علم غیب. یہ نسخہ صحابہ کو بھی معلوم نہیں تھا اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی علم نہیں تھا. یہ نسخہ 14th century میں ایجاد ہوا. یہ خطائی نسخہ ہے, عطائی نہیں بلکہ خطائی. اور یاد لوگ قرآن کو اپنے مطلب اور مقصد کے لیے کس عیاری اور ہوشیاری سے استعمال کرتے ہیں. کہ قرآن پاک نے بہت سی جگہوں پر نبیوں کے لیے غیب کا علم ثابت کیا گیا ہے. ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولكن الله يستبي من رسله من يشاء. کہتے ہیں لوگ کہ دیکھیے اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نبیوں کے بارے میں کہا ہے کہ ہم انہیں غیب کا علم دیتے ہیں. یہ عطائی غیب ہوا. تو جن آیات میں صرف اللہ کے لیے غیب کا علم ہے وہ ذاتی ہے, اور اپنے نبیوں کے بارے میں کہا ہے کہ ہم انہیں غیب کا علم دیتے ہیں. یہ عطائی غیب ہوا. تو جن آیات میں صرف اللہ کے لیے غیب کا علم ہے وہ ذاتی ہے, اور جن آیات میں نبیوں کے لیے ثابت کیا گیا ہے وہ عطائی ہے. وہ آرے پہلوان صاحب,
قرآن سے کشتی ہی لڑے تو داو فیل ہو گیا. دیکھو قرآن کی بلاغت اور قرآن کی حکمت, جہاں جہاں قرآن نفی کرتا ہے غیر خدا سے وہاں وہاں لفظ علم اور غیب استعمال کرتا ہے, اور جہاں جہاں قرآن ثابت کرتا ہے غیر خدا کے لیے وہاں سے دو میں سے ایک لفظ کو ہٹا دیتا ہے. ما کان اللہ لیتلعکم لیعلمکم نہیں ہے, لیعلمکم نہیں ہے, یتلعکم اطلاع غیب الگ چیز ہے اور علم غیب الگ چیز ہے. خان صاحب نے دونوں میں فرق نہیں کیا, کرتا پیجامہ دونوں ایک ہی بنا دیا. اب جو کرتے اور پجامے کو ایک سمجھے گا وہ کبھی کبھی رات میں بھکوانا ہوا اٹھے گا تو پجامے کے کھول میں آستین ڈال دے گا اور کرتے کی آستین میں ٹانگ ڈال دے گا. پورے قرآن میں کسی ایک جگہ بھی غیر خدا کی طرف نسبت علم اور غیب کی دونوں کلموں کی ترکیب کے ساتھ پورے قرآن میں نہیں ہے. جہاں جہاں نفی ہے علم غیب کی نفی ہے, اور جہاں جہاں اس بات ہے اخبار غیب ہے, انباء غیب ہے, اطلاع غیب ہے, تو دونوں تو دو چیز ہے. آپ نے دونوں کو ایک بنا دیا تو اتنی بڑی غلطی کرنی پڑی کہ پھر دونوں میں حد فاصل قائم کرنے کے لیے عطائی کا نسخہ خطائی ایجاد کیا. دونوں حقیقت الگ الگ ہے, علم غیب الگ ایک حقیقت ہے اور اطلاع غیب الگ ایک حقیقت ہے. علم غیب کا اطلاق عطائی غیب پر ہوتا ہی نہیں ہے شرعاً, عرف میں ہو جائے گا, لغت میں ہو جائے گا, لیکن قرآن و حدیث کی اصطلاح میں, شرعی اصطلاح میں علم غیب کا اطلاق عطائی غیب پر, عطائی علم پر ہوتا ہی نہیں ہے. اگر ہوتا تو اللہ تبارک و تعالی غیر خدا کے لیے جب اس کا اس بات کرتے تو وہاں بھی علم اور غیب دونوں رکھتے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ایسا نہیں کیا. اور خدا کی شان, یہ میں نہیں بول رہا, اپنے غریبان میں جھانک کر دیکھو, بڑے مولوی صاحب لکھتے ہیں کہ علم جب مطلق بولا جائے اور خصوصیت کے ساتھ بالخصوص جب غیب کی طرف مضاف ہو تو اس سے ہمیشہ علم ذاتی ہی مراد ہوتا ہے. یہ قاعدہ کون لکھ رہا ہے؟ بڑے حضرت جی لکھ رہے ہیں, اعلی حضرت. اگر آپ کو نہ ملے تو آپ روشنی میں تلاش کیجئے, اور آپ کے یہاں تو روشنی ہے ہی نہیں, روشنی تو علم کی دیوبند ہی سے لینا پڑے گا. مولانا احمد رضا خان صاحب نے خود تصریح کیا ہے کہ قرآن پاک اور احادیث کی روشنی میں, شریعت کے اطلاق میں علم جب مطلق بولا جاتا ہے اور خصوصیت سے جب غیب کی طرف اس کی اضافت ہو تو غیب کی طرف مضاف ہونے کی صورت میں تو خاص کر صرف ذاتی ہی علم کو بولا جاتا ہے, علم غیب عطائی کو نہیں بولا جاتا ہے. اور خان صاحب اپنے ذمے نہیں لینا چاہتے ہیں, کہتے ہیں اس کی تشریح میر شریف سید شریف جرجانی نے حاشیہ کشاف میں کی ہے. پتہ یہ چلا کہ علماء اسلام نے علم غیب کو اطلاع غیب سے الگ ایک حقیقت مانا ہے, علم غیب کے ساتھ عطائی بیٹھتا نہیں ہے. سمجھو, مثال سے سمجھو, آپ روزہ رکھتے ہو کہ نہیں؟ رکھتے ہیں ماشاءاللہ.
صرف رمضان میں رکھتے ہو یا اس کے علاوہ بھی کچھ روزے رکھتے ہو؟ اب سوچنے لگے آپ. دیکھو روزہ جب بولا جائے مطلق تو نفل روزے پر بھی اس کا اطلاق ہوگا, منت کے روزے پر بھی اطلاق ہوگا, اور فرض روزے رمضان کے روزے پر بھی اطلاق ہوگا. روزہ جب مطلق بولا جائے تو اس کے تحت نفل روزہ بھی ہے اور اس کے ماتحت واجب روزہ بھی ہے اور اس کے ماتحت فرض روزہ بھی ہے. لیکن اسی روزے کی اضافت کر دی جائے رمضان کی طرف, روزے رمضان, کیا اس میں اب بھی نفل اور واجب آئے گا؟ روزہ اپنے اندر عموم رکھتا تھا لیکن جب رمضان کی طرف یہ مضاف ہو کر استعمال ہوا تو اب اس کا عموم ختم ہو گیا, اب صرف فرض روزے ہی پر اس کا اطلاق ہوگا. اسی طرح سے علم اگر غیب سے الگ استعمال کیا جائے تو اس میں عموم چل سکتا ہے, لیکن غیب کی طرف جہاں یہ مضاف ہو گیا تو یہ تو صرف ذاتی ہی علم کے لیے استعمال ہوگا, عطائی کے لیے اس کا استعمال ہی نہیں ہوتا ہے. اب قرآن کا اصول بتا رہا ہے, قرآن کا اسلوب بتا رہا ہے, ما کان اللہ لیطلعکم علی الغیب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء لا يظهر على غيبه هذا اظهار. علم نہیں ہے, اور علم کا جب اللہ پاک نے اطلاق کیا تو فرمایا قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله ولا اقول لكم اني عالم الغيب. دیکھو علم اور غیب اجتماعی ہے, دونوں کلمہ مرکب ہو کر آیا ہے, تو غیر خدا پر اس کا اطلاق ہوا ہی نہیں ہے. اور اطلاق ہوگا کیسے؟ غیر خدا میں جو علم پایا جائے گا وہ صفت کمال نہیں بنے گا. اگر چھپی ہوئی حقیقت کا جان لینا کمال ہو تو یہ اللہ کی شریف اور عظیم المرتبت مخلوق کے اندر ہی نہیں پائی جاتی ہے. یہ بات اللہ کی مخلوق میں قدرت کے کرشمے عجیب عجیب ہیں. بعض حقیر مخلوق کو چھپی ہوئی ایسی باتیں اللہ تبارک و تعالی بتا دیتے ہیں, اللہ تعالیٰ کے دیے سے اسے بعض ایسی پوشیدہ چیزوں کا علم حاصل ہو جاتا ہے کہ جو اعلیٰ درجے کی مخلوق کو حاصل نہیں ہوتا. میرا خیال ہے مبارک پور میں لوگ بیت الخلاء تو نہیں کرتے ہوں گے, جاتے ہیں یہاں, یہاں تو سب جنتی لوگ بستے ہیں, یہ تو جنتیوں کی آبادی ہے, یہاں پیشاب پاخانہ کہاں سے آیا؟ پاخانے میں ایک کیڑا ہوتا ہے, آپ نے بھی کبھی دیکھا ہوگا, اس کیڑے کو پاخانے کا مزہ معلوم ہے, اب پاخانہ کرنے والے کو بھی معلوم ہوگا. پاخانہ کرنے والے سے پاخانے کا مزہ چھپا ہوا ہے, لیکن اس پاخانے میں جو کیڑا ہے اس سے چھپا ہوا نہیں ہے. اللہ نے ایک مخلوق سے اس کا علم چھپا رکھا ہے اور دوسرے مخلوق کو دے رکھا ہے. انسان اشرف المخلوقات ہے, انسان کے سامنے گھاس کے ڈھیر لا کر رکھ دو اور اس سے کہو کہ تم اپنا سر جھکا کر ناک سے سونگ سونگ کر ذرا چھٹائی کر دو, کون کھانے کے لائق ہے اور کون نہیں کھانے کے لائق ہے. تمہاری ناک نہیں فیصلہ کر سکے گی, لیکن بیل اور گدھے کی ناک ذرا لگا دو, کون نہیں کھانے کے لائق ہے. تمہاری ناک نہیں فیصلہ کر سکے گی, لیکن بیل اور گدھے کی ناک ذرا لگا دو, چھاڑ دے گا, یہ سب نہیں چلے گا اور یہ چلے گا. تو کہو شیخ الحدیث صاحب سے زیادہ علم تو گدھے کو ہے,
ارے احمق، چھپی ہوئی بات کو جان لینا خدا کے بتائے سے یہ مخلوق کے لیے صفت کمال نہیں ہے. اگر یہ صفت کمال ہوتی تو اللہ تعالی حقیر اور گندی مخلوق کو یہ چیز نہ دیتے، کافر کو نہ دیتے، گدھے کو نہ دیتے، بیل کو نہ دیتے، صرف انبیاء اور اولیاء کو دیتے. کچھ چھپی ہوئی چیزیں اگر خدا کے بتائے ان کو معلوم ہو گئی، کچھ چھپی ہوئی چیزیں خدا کے بتائے ان کو معلوم ہو گئی، تو نہ یہ عالم غیب ہو گئے نہ وہ عالم غیب ہو گئے. اچھا مثال سے سمجھ میں نہیں آتا، میری مثال سے سمجھ میں نہیں آتا، قرآن کی مثال سے دیکھو. حضرت سلیمان علیہ الصلات والسلام بڑے جاہ و جلال والے پیغمبر تھے، اللہ نے نبوت بھی عطا فرمایا تھا اور تخت و تاج اقتدار و حکومت بھی عطا فرمایا تھا. سیدنا سلیمان علیہ الصلات والسلام کے دل میں ایک بروز بات آئی کہ ذرا اپنی رعیت اور اپنے ماتحتوں کا جائزہ تو لیا جائے. اعلان ہو گیا، سب لوگ حاضر دربار ہو جاؤ. سارے لوگ آ گئے، ایک معمولی سا پرندہ جسے ہدہد کہتے ہیں، ہماری اردو زبان میں بھی ہدہدی کہتے ہیں اور قرآن کی عربی زبان میں بھی اس کا نام کیا ہے، ہدہد. وہ حاضر نہیں تھا. سلیمان علیہ الصلات والسلام نے فرمایا مالی لا ار الہدہد. کیا بات ہے کہ ہدہد پر نظر نہیں پڑ رہی ہے، وہ نہیں آیا؟ اچھا، میرے اعلان کے باوجود حاضر نہیں ہوا، تو اگر بہت تاخیر سے آئے گا تو اس کو قتل ہی کر ڈالوں گا اور یا دردناک سزا دوں گا. لیکن اللہ کی شان، تھوڑی دیر میں ہدہد بھی آ گیا. سلیمان علیہ الصلات والسلام نے اس سے پوچھا، تم غیر حاضر تھے، کیوں دیر ہوئی تمہیں؟ تو ہدہد نے کہا کہ میں ملک سبا سے ایک نبا لے کر آیا. وہ قرآن پاک کا کمال دیکھیے. ہدہد نے کیا کہا، میں ملک سبا سے ایک نبا لے کر آیا ہوں. یہ لوگ کہتے ہیں کہ نبوت بنا ہی ہے لفظ نبا سے، اور نبا کے معنی ہے خبر کے. تو نبی اگر غیب کی خبر نہ جانتا ہو تو نبی کیسے؟ اگر نبا سے لفظ بنا ہے تو ہدہد بھی نبا ہی استعمال کر رہا ہے، تو ایک نبی ہدہد علیہ السلام بھی مان لو. واہ رے قرآن سمجھنے والے، یہاں بھی تو لفظ نبا ہی استعمال کیا ہدہد نے، اور زیادہ جرات کے ساتھ کہا حق بما لم تحط به. میں ایک ایسی بات جانتا ہوں اے سلیمان علیہ السلام کہ آپ نہیں جانتے. تو سلیمان علیہ السلام کو کہنا چاہیے تھا لگتا ہے دیوبند سے آ رہا ہے کم وقت. اگر سلیمان علیہ السلام چوک گئے تھے تو اللہ تعالیٰ کو تو کہہ دینا چاہیے تھا. کتنی جرات کے ساتھ ایک پرندہ کس سے بات کر رہا ہے، ایک نبی سے بات کر رہا ہے، اور پوری جسارت کے ساتھ کہتا ہے میں ایک ایسی بات جانتا ہوں کہ آپ نہیں جانتے. بولو، ہدہد دیوبندی ہو گیا تھا، کافر ہو گیا تھا، اور اس پر کفر کا فتویٰ خدا نے بھی نہیں لگایا اور نبی نے بھی نہیں لگایا، تو یہ لوگ بھی سب دیوبندی ہو گئے. قرآن سمجھنا ہے تو دیوبند سمجھ میں سمجھنا ہوگا، مولانا اشرف علی صاحب تھانوی سے سمجھنا ہوگا. قرآن کی اسی حقیقت کو مولانا تھانوی نے کہا ہے، کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک نبی کے علم میں کائنات کا ہر ذرہ اور ہر بات ہو. ہو سکتا ہے کسی پرندے کے علم میں، کسی جانور کے علم میں ایک ایسی بات ہو جو نبی کے علم میں نہ ہو. یہ قرآن کی ترجمانی ہو رہی ہے، اور قرآن سے چڑ ہے،
یہ قرآن سے چڑ ہے، قرآن نے حق کو حق اب باطل کو باطل قرار دیا، دودھ کو دودھ اب پانی کو پانی قرار دیا، تو جو لوگ پانی کو دودھ کے ریٹ میں بیچ رہے تھے ان کو تو برا لگے گا، اس لیے مولانا تھانوی پر برس پڑے۔ ارے برسنا ہی تھا تو پہلے قرآن پر برستے، یہ حقیقت تو قرآن نے اجاگر کیا ہے، چھپی ہوئی بات کا جاننا یہ نبی ہی کی خصوصیت نہیں ہے، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا دور ہے، انہیں نہیں معلوم۔ اسی دور میں آج ہی کے زمانے میں دنیا میں ایک ایسا خطہ اور ایسا ملک بھی ہے جہاں خدا کی پرستش نہیں ہوتی ہے، سورت کی پوجا ہوتی ہے، جہاں توحید کا گزر نہیں ہے، شرک کا بول بالا ہے۔ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام تو سمجھ رہے ہیں ساری دنیا میں خیر ہے، لیکن ہدہد نے بتایا کہ ایک ایسے علاقے میں میں گیا تھا جہاں کی ملکہ بت کی نہیں سورج کی پرستش کرتی ہے، اور وہاں کے لوگ سورج کی پرستش کرتے ہیں۔ اے سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام، آپ کے رہتے ہوئے، آپ کی حیات میں اور آپ کے دور میں ایسا ہو رہا ہے اس ملک میں، تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سننظر، میں جانچ لیتا ہوں، دیکھ لیتا ہوں تم صحیح رپورٹ لائے ہو یا غلط رپورٹ لائے ہو۔ معلوم ہوگا کہ سلیمان علیہ السلام کو جانچنے کے بعد پتا لگے گا پہلے سے اس کا علم نہیں ہے۔ آپ جانچیں گے، پرکھیں گے، قرائن سے، استدلال سے اس کو سمجھیں گے، تب آپ کے علم میں وہ حقیقت کھل کر آئے گی۔ ابھی سے آپ اس کے بارے میں یہ نہیں کہتے میں بھی جانتا ہوں، تم نئی بات کیا لائے ہو، یہ تو پرانی بات ہے، تم یہ کیا کہتے ہو میں جانتا ہوں، تم سے پہلے سے میں جانتا ہوں۔ کہتے نہیں، تمہاری سچائی یا تمہارے جھوٹ کو پکڑنے کے لیے مجھے امتحان لینا پڑے گا، اور اس کی شکل یہ ہے کہ تم وہاں گئے تھے، وہاں ملکہ ہے، اس کے نام میں لیٹر دے رہا ہوں، لے جاؤ وہاں جا کر ڈال دو۔ تو میرے دوستو، بات یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے کلام کا سلسلہ، اپنی کتابوں کا سلسلہ جاری کیا، بے شمار اور لا تعداد کتابیں، اللہ ہی جانتا ہے کتنی کتابیں، کتنے صحیفے، چھوٹی بڑی کتنی کتابیں اللہ رب العزت نے بھیجی ہیں۔ ہمیں تو مشہور مشہور کتابوں کا نام معلوم ہے، ساری کتابوں کا تو نام بھی معلوم ہے، اور جو مشہور مشہور ہیں ان کا بھی جو حشر کر دیا ہے زمین والوں نے، وہ بتانے کی بات نہیں ہے۔ آج ان قوموں کا پتہ نہیں ہے جن قوموں کے حوالے ان کے نبی کتاب کر کے گئے تھے، اور ان کتابوں کا پتہ نہیں ہے کہ جو کتابیں ان کے پاس بھیجی گئی تھیں، اور چار بڑی بڑی مشہور کتابوں کا وہ حلیہ بگاڑا اور اتنا قدر بود کیا کہ آج اس میں صحیح کتنا ہے اور غلط کتنا ہے اس کا فیصلہ کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ گویا کتابیں بھی غائب ہو گئیں اور ان کے نام بھی غائب ہو گئے، اور انبیاء علیہم الصلوۃ والتسلیم کا بھی یہی حشر ہوا۔ آج سارے نبیوں کے نام بھی محفوظ نہیں رہے، اور کن کن قوموں کے پاس اور کب کب آئے تھے اس کا بھی سراغ نہیں لگایا جا سکتا۔ ہاں، بڑی بڑی مشہور قومیں جو آج بھی زندہ ہیں ان کے نبیوں کا نام معلوم ہے، کام نہیں معلوم، ان کے حالات کا کوئی محفوظ ذخیرہ نہیں ہے، محفوظ ذخیرہ نہیں ہے، ان کی سیرت کے لیے کوئی مضبوط ذریعہ حفاظت کا نہیں ہے، حتیٰ کہ ان کے امتیوں کے پاس بھی ان کے نبی کی سیرت کا اور کردار کا
اور شب و روز کے اعمال کا کوئی مستند اور محفوظ ذخیرہ نہیں ہے. انہوں نے نبیوں کے نام کو بھی کھو دیا اور نبیوں کے کام کو بھی کھو دیا, حتیٰ کہ آج اتنی بڑی تعداد میں سے کوئی دوسرے پیغمبر کی ذات بھی محفوظ نہیں. آئے چلے گئے, کہاں پر ان کو دفن کیا گیا, ان کی ذات کہاں ہے, زمین کے کس حصے میں محفوظ ہے, اس کا بھی پتہ نہیں. کسی نبی کا مزار ایسا نہیں ہے کہ جس میں اختلاف نہ ہو, اپنوں کا بھی اختلاف نہ ہو, غیروں کا بھی اختلاف نہ ہو. 124,000 نبیوں کی ان کی قوموں نے نام و نشان کو مٹا دیا. اتنا معمولی تعلق ان کا اپنے نبی سے تھا, لیکن یہ امت ایک عجیب کراماتی امت ہے. اس کا اپنے نبی سے ایسا تعلق ہے کہ نبی کی بات بھی کوئی ضائع نہیں کی اور نبی کی ذات بھی ضائع نہیں ہونے دی. 124,000 نبیوں میں صرف میرے آقا سرور کونین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تنہا اور تنہا شخصیت وہ ہے کہ جو آج بھی محفوظ ہے, اور اپنوں کا بھی کوئی اختلاف نہیں اور غیروں کا بھی کوئی اختلاف نہیں. سب متفق ہیں کہ گنبد خضرہ کے نیچے سردار انبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محو خواب ہیں, آرام فرما رہے ہیں. اس امت نے ابھی اپنے نبی کی ذات کو بھی اور اپنے نبی کی بات کو بھی اس عقیدت اور اس احترام اور اس اہتمام اور اس والہانہ انداز میں لیا کہ کوئی چیز ضائع نہ ہو سکی. اور جب ضائع نہ ہو سکی تو زائد چیز کو ضرورت ہی نہیں ہے. جو کچھ نبی لے کر آئے تھے وہ کافی تھا, جو لے کر نہیں آئے تھے وہ اس لائق ہی نہیں تھا کہ نبی اس کو لائے. اب اس کو بڑھانے سے, اضافہ کرنے سے نبی کی شریعت میں چار چاند نہیں لگے گا, بلکہ اس میں داغ ہی داغ لگے گا. آپ جو لے کر آئے تھے وہ کامل تھا. اللہ پاک نے اعلان کر دیا تھا, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. ہم نے دین کو مکمل کر دیا. دین اللہ نے مکمل لیا تھا کہ ناقص, کچھ اہم اہم بات چھوٹ گئی تھی اس میں, ایسی ایسی بات اس میں چھوٹ گئی تھی کہ اس کو نہ مانا جائے تو ایمان ہی نہیں حاصل ہوتا, اس کو نہ مانا جائے تو ایمان میں چار چاند ہی نہیں لگتا. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کہتے ہیں کہ ہم نے کامل لیا اور تھا ناقص. تو ناقص کو اللہ نے کامل بول دیا, یا یوں کہو کہ اللہ تو صحیح بول رہے ہیں, دیا ہی تھا کامل, لیکن جس کے ذریعے آیا دین اور جو دین لے کر آیا اس نے تھوڑا سا دبا لیا, کچھ چھپا لیا, جیسے بڑی شین والے کہتے ہیں. اور چھوٹی شین والے بھی ذرا دبے لفظ میں یہی حقیقت اور یہی بات کہنا چاہتے ہیں, فلانی چیز یہ نہیں ہوگی تو ایمان کامل نہیں, شریعت کامل نہیں, دین کامل نہیں, نقص آ جائے گا. کر لی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. اب کہو کہ صاحب یہ چیز ہونی چاہیے تھی کیونکہ یہ ہے حسنہ, حسین, خوبصورت. تو سیدنا امام مالک رحمت اللہ علیہ نے بہت خوبصورت اور نہایت جچا تلا فیصلہ کیا ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے آتا ہے اسلام میں اضافہ کرتا ہے, اور اس کا کہنا یہ ہے کہ یہ بدعت حسنہ ہے. یار لوگ بدعت کی دو قسم کر رہے ہیں,
ایک بدعت سیئہ اور ایک بدعت حسنہ. امام مالک رحمت اللہ علیہ دیکھو جڑ کاٹ رہے ہیں. ساری خرافات اور دین میں اضافے کی راہ ہموار اسی تقسیم سے کی جاتی ہے کہ یہ چیز اگرچہ ثابت نہیں ہے, اگرچہ نبی اور صحابہ کے دور میں نہیں تھی, اگرچہ خیر القرون کے زمانے میں نہیں تھی, لیکن ہونی چاہیے تھی. بعد ہی کے زمانے میں کیوں نہ اس کو ایجاد کیا گیا ہو. یہ ہے بڑی حسین و خوبصورت, اس کو سیئہ مت کہو حسنہ کہو. تو فرماتے ہیں من احدث فی الاسلام بدعتا یراها حسنة فقد زعم ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم خان الرسالۃ. تو در پردہ وہ کہنا یہ چاہتا ہے کہ نبی نے ادائے رسالت میں خیانت کی ہے. کیوں؟ کہتے لأن اللہ سبحانہ و تعالی یقول, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی صاف لفظوں میں, دو ٹوک لفظوں میں فرماتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا فما لم یکن یومئذ دینا لا یکون الیوم دینا. امام مالک کہتے ہیں جب خدا نے کہہ دیا ہے کہ دین کامل دیا ہے اور دین کامل کر دیا ہے, اسی دن, وہ دن کون تھا؟ نبی کی حیات کا دن تھا. تو نبی کے دنیا سے جانے کے بعد بعد وفات آپ کے جو چیز دین میں داخل کر رہے ہو, سوچو الیوم اکملتو کے دن تھی, تو جو چیز اس دن دین کے اندر داخل نہ تھی لا یکون الیوم دینا, آج بھی وہ دین نہیں بنائی جا سکتی ہے. اس لیے یہ حسنہ نہیں ہے, یہ فسنہ ہے. ہوشیار رہو, بڑے ڈنکے کی چوٹ سے لوگ اور بڑے مضبوط اپنے تئیں اپنے سام اور اپنے خیال میں بڑے مضبوط دلائل سے لوگ تقسیم کرتے ہیں کہ بدعت کی دو قسم ہے, ایک بدعت سیئہ اور ایک بدعت حسنہ. دیکھو یہ لغت کے لحاظ سے تو صحیح ہے, شریعت کی زبان میں بدعت میں کوئی حسن ہوتا ہی نہیں ہے. حسن تو سارا کا سارا سروری کائنات آقائے نامدار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم کر دیا گیا. حسن و سنت میں ہے, بدعت میں حسن نہیں ہے. نلی بیماری نہیں تھی. قومیں جب مردہ ہو جاتی ہیں اور بے عمل ہو جاتی ہیں تو موسمی عشق ان کے اندر باقی رہتا ہے اور سیزنلی تعلق ان کے اندر باقی رہتا ہے. یہ قوم مینڈک بن جاتی ہے. مینڈک آج کل دیکھو, کہیں پتا ہے مینڈک رام کا؟ پتا ہے کہ زندہ بھی ہیں کہ نہیں؟ لیکن ذرا آنے تو سیزن, اللہ کی قسم ایسے ایسے نعرے لگائیں گے اور اتنا شور مچائیں گے, معلوم ہوگا کہ آسمان زمین میں بس یہی ایک مخلوق ہی بچی ہوئی ہے. سال کے 11 مہینوں میں تمہارا زندگی کا سارا رشتہ نبی سے کلی طور پر کٹا ہوا ہے, اور انگریز چاہتا ہی یہی ہے کہ اس قوم کا اس کے نبی سے تعلق کاٹ دیا جائے تاکہ یہ مردہ قوم میں تبدیل ہو جائے, یہ مجسموں کے اندر اور یادگاروں میں الجھ کر رہ جائے, جس طرح انہوں نے اپنے نبی کی زندگی کے سارے سرمایے کو خاک میں ملا دیا, اسی طرح اس قوم کو بھی عمل بنانے کے لیے ان یہی ہے کہ اس قوم کا اس کے نبی سے تعلق کاٹ دیا جائے تاکہ یہ مردہ قوم میں تبدیل ہو جائے, یہ مجسموں کے اندر اور یادگاروں میں الجھ کر رہ جائے, جس طرح انہوں نے اپنے نبی کی زندگی کے سارے سرمایے کو خاک میں ملا دیا, اسی طرح اس قوم کو بھی عمل بنانے کے لیے ان کو بھی کھلونے دے دیے گئے. کہتے ہیں عیسیٰ علیہ السلام کی جنم اشٹمی منائی جاتی ہے اور گاندھی جی کی جنم اشٹمی منائی جاتی ہے, کیا میرے نبی عیسیٰ علیہ السلام سے بھی کم تھے اور گاندھی جی سے؟ ارے تم کو صدیق اکبر کا طریقہ نہیں سوجھا, سوجھا تو کن کا چل سوجھا؟ غیر قوموں کا. پتا یہ چلا کہ یہ عید میلاد النبی غیر قوموں کی دین ہے, ان کی نقل ہے, ورنہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شہدائی
اور آپ کے دیوانے اور آپ کے عاشق صحابہ تھے. صحابہ کے بعد ہی کوئی آ سکتا ہے, کوئی صحابہ کے درجے کا عاشق اور دیوانہ نبی کا دیکھا نہیں گیا. آسمان نے نہیں دیکھا, زمین نے نہیں دیکھا, نہ آسمان والوں نے دیکھا نہ زمین والوں نے دیکھا. اگر کوئی سچا عاشق اور دیوانہ ہے تو سب سے پہلے صحابہ ہیں. صحابہ کو ربیع الاول کا مہینہ نہیں ملا تھا, یہ ربیع الاول آنے لگا ہے جب سے انگریز ہندوستان میں آئے, اس کے پہلے ہندوستان میں بھی نہیں آتا تھا. ایمانداری سے بتاؤ, مغل امپائر میں جب مسلمانوں کے ہاتھ میں اقتدار تھا, اس زمانے میں تمہارے لیے زیادہ موقع فراہم تھے نبی کے عشق کے مظاہرے کے اور مسرتوں کے اظہار کے, اور اس وقت حالات بھی زیادہ سازگار تھے کہ تم بڑے پیمانے پر جلوس نکال سکتے تھے. لیکن مغل امپائر تک کہیں اس کا کوئی نام و نشان اور وجود نہیں ملتا ہے. اگر ملتا ہو تو کوئی مائی کا لال اور ساری یونیورسٹی کے اہل علم بیٹھ کر اور زور لگا کر اور تاریخ کھنگال کر صرف ایک مثال اور ایک نمونہ دے دیں. مشکل ہے, مشکل ہی نہیں محال ہے. ہو سکتا ہے کہ کہیں چوہے کے بل میں کوئی اس طرح جشن ہوتا, ممکن ہے بلوں میں بند ہوئے, اب بلوں سے نکل پڑے ہیں. کیسے نکلے, کس کی شاہ پر نکلے, یہ سلسلہ غیروں نے دیا اور انہی کی نقل میں تم دیوانے ہو گئے اور سچے عاشقوں کو پیچھے کر دیا. صدیق اکبر و فاروق اعظم تم سے پیچھے ہیں نبی کے عشق میں, اس لیے کہ ان کو جوش اتنا عشق کا نہیں ہوا کہ وہ روڈ پر جھنڈے لے کر نکل جاتے اور نعرے لکھا لگاتے ہوئے 12 ربیع الاول کو مدینے کے گلی اور کوچوں میں گشت کرتے. یہ عشق اور یہ دیوانگی پیدا ہوئی تو کس میں, ڈوپلیکیٹ کو بڑھا دیا انگریزوں نے اوریجنل سے. یہ انگریزوں کا کمال ہے, انگریز ڈوپلیکیٹ کو اتنے تام جھام کے ساتھ پیش کرتا ہے کہ اوریجنل اس کے سامنے پھیکا پڑ جائے. اور جو لوگ ظاہر پرست ہوتے ہیں, جن کی نگاہیں حقیقت کو نہیں پاتی ہیں, وہ تام جھام کو دیکھ کر ڈوپلیکیٹ ہی کے پیچھے چلنے لگتے ہیں اور اوریجنل سے کٹ جاتے ہیں. دیکھ لو آج ڈالڈا زیادہ استعمال ہوتا ہے کہ دیسی گھی. ڈالڈا 80 برس کے بوڑھے کوئی تمہارے چچا مل جائیں, 80 برس کے بوڑھے ہوں گے تو چچا کا رشتہ تو شاید فٹ نہ بیٹھے, دادا مل جائے. ان سے پوچھو کہ دادا جان میری طرح جب آپ کی عمر 10 سال کی تھی تو آپ یہ بتائیے کہ گھی کئے قسم کا تھا, تو دادا جان ڈانٹیں گے بےحودہ کہیں کا, سمجھ بوجھ کر بولتا ہے, گدھے اتنی بھی عقل نہیں ہے. جب میں 10 سال کا تھا اس زمانے میں گھی کی قسم کہاں تھی, گھی تو ایک ہی قسم کا تھا جس کو آج کل تم دیسی بولتے ہو. کہو کہ ڈالڈا, پھر ڈالڈا, ڈالڈا کا تو نام بھی نہیں تھا. 4 آنا ہمارے ابو دیتے تھے, 3 دوست ہم لوگ مٹھائی اصلی گھی کی کھا لیتے تھے اور 1 آنا بچ بھی جاتا تھا. تو آج کا 10 برس کا بڈھے کو وہ 10 برس کا بچہ کہے گا یہ بڈھا چھٹیا گیا ہے, دماغ کام نہیں کر رہا ہے اس کا. 4 آنے میں 3 دوست کھا لیتے تھے اور وہ بھی اصلی گھی کی مٹھائی اور 1 آنا بچ بھی جاتا تھا. ہم کو تو ابا جان 10 روپیہ دیتے ہیں تو اکیلے بھی نہیں کھا پاتے ہیں. اچھا چھوڑ دو, 80 برس کا بڈھا بھی بہت مشکل سے ملے گا, 50 برس کا کوئی مل جائے اس سے پوچھو کہ آپ یہ بتائیے جب آپ کی عمر 8 برس کی تھی اس زمانے میں ہمارے ملک میں انڈا کئے قسم کا تھا, تو کہے گا پاگل ہو گیا ہے کیا. ارے میں جب تیری عمر کا 8 برس کا تھا تو انڈا کی قسم کہاں تھی, انڈا تو ایک ہی قسم کا تھا جس کو آج کل تم لوگ دیسی بول رہے ہو. کہا وہ فارم والا کا, فارم والا کہاں انڈا تھا, مشین کا انڈا کہاں تھا, یہ تو انگریزوں کی ایجاد اور سائنس کی دین ہے.
अच्छा साहब 50 बरस का भी ना मिले, 40 बरस का कोई मिल जाए उससे पूछो कि आप ये बताइए 10 बरस की जब आपके उम्र की उम्र थी तो मुर्गा क्या किस्म का था, तो कहेगा मुर्गा अब किस्म। अरे मुर्गा तो एक ही किस्म का था जिसको आज तुम लोग देसी कहने लगे, कहा ये परदेसी, ये फार्म वाला का आरम फार्म कहां था बेहूदे कहीं के, ये सब तो अंग्रेजों ने इजाद कर दिया, डुप्लीकेट मुर्गा और इतने तामझाम वाला। अल्लाह अकबर, डुप्लीकेट मुर्गे के सामने ओरिजिनल मुर्गा एकदम सिंगल चेचिस का, डुप्लीकेट देखोगे तो मालूम होगा कि आला हजरत ही के खानदान का है, ओरिजिनल को डुप्लीकेट ने दबा दिया। और मुझे कहने दो कि इन अंग्रेजों की देन है कि सिर्फ घी डुप्लीकेट नहीं, सिर्फ अंडा डुप्लीकेट नहीं और सिर्फ मुर्गा डुप्लीकेट नहीं, अंग्रेजों ने डुप्लीकेट मुल्ला भी निकाला। और तुम्हारा जी चाहे देख लो, जो अंग्रेजी मुल्ला होगा डुप्लीकेट मुल्ला होगा वो तामझाम, वो अमामा, वो पगड़ी, वो शेरवानी, वो जुब्बा और दस्तार, खुदा की कसम देखोगे नजर नीची, ऐसी तस्वीर पड़ता हुआ फरिश्ता, तुम्हें गुमान हो जाएगा कि कुछ काफला फरिश्तों को जा रहा था, उसी में ये छूट गए। तुम जुब्बा और दस्तार देखोगे, तुम अमामा और पगड़ी और चश्मा देखोगे और आगे पीछे खत्म हशम देखोगे, तुम्हें शुभा हो जाएगा कि स्टेज पर डायरेक्ट आसमान ही से टपक पड़े। उसके सामने सीधा साधा मौलवी, उसका तो खादिम भी नहीं लगेगा। लेकिन तुम्हें क्या मौलवी, उसका तो खादिम भी नहीं लगेगा। लेकिन तुम्हें क्या मालूम, इनकी विलायत विलायत से आई है, ये खुदाई विलायत वाली नहीं है विलायत, ये विलायत विलायत के राह से आई है, ये डुप्लीकेट मुल्ला है, चाल चलता है मक्कारी से, थूकेगा तो मालूम होगा कि एकदम संभल कर सुन्नत के मुताबिक थूक रहे हैं, अंधेरे उजाले में मौका मिलेगा तो चूकेगा भी नहीं, खिलाफ शरा कभी शेख थूकता भी नहीं और अंधेरे उजाले में चूकता भी नहीं। डुप्लीकेट, अब मुल्ला ही डुप्लीकेट बनाकर इत्तेफाक कर लिया होता तो शायद कौम कम गुमराह होती, पीर भी डुप्लीकेट, सीधा साधा, सुन्नत के तरीके पर जिंदगी बसर करने वाला वैसा पीर अब कहां मिलता है, अब मिलता है तो कौन उसको घास डालता है, अब तो ऐसे ऐसे मक्कार और तामझाम वाले मकरो जूर वाले फरेब वाले पीर घूम रहे हैं, मत पूछो। मैं क्या बताऊं और कितनों के पते बताऊं, हमारे झारखंड में जंगल पहाड़ का इलाका है, बेचारे मुसलमान इस्लामी तहजीब और तालीम से भी नाआशना है, वो पीरों की बहुत ही सरसब्ज और शादाब चरागाह है, वहां एक पीर साहब सालाना गश्त करते थे, बहुत पहुंचे हुए थे, बहुत पहुंचे, सिर्फ मर्दों ही तक नहीं औरतों तक उनकी रिसाई थी, इतने पहुंचे। उनकी विलायत और बुजुर्गी देखिए कैसी डरामाई थी, शीरवानी के पाकिट में चीनी की चंद पुड़िया रखते थे, जब कहीं हजरत का वरूद होता तो मुरीदीन और मोतकीदीन बेचारे बड़ा एहतमाम करते, हमारे हजरत पीर रोशन जमीर तशरीफ ला रहे हैं, कच्चे मकान के लिए अगर क्यामगाह तजवीज हो जाती उसे लीप पोत कर साफ सुथरा कर देते, पुख्ता कमरा होता तो नई चूरा गर्दानी और ताजा कलई कर देते, अब उसमें पीर साहब का क्याम होता, पीर साहब तशरीफ लाते तो मत पूछिए कार्रवाई आते ही शुरू कर देते, जाल और मकर जूर की इब्तदा कदम रखते ही फरमाते,
کمرے میں داخل ہوئے قیام گاہ میں آئے اور لوگوں سے کہا آپ لوگ تشریف لے جائیے, سفر کا تھکا ماندا آیا ہوں, تھوڑا دل دماغ قابو میں آ جائے, ہوش حواس سلامت ہو جائے, پھر آپ کو زیارت کا اور ملاقات کا موقع دیا جائے گا. ابھی آپ سب تشریف لے جائیں. سب کو باہر کر دیتے, کمرہ اندر سے بند کر دیتے. اندر سے کمرہ بند کرنے کے بعد وہ شیز چینی کی جو پڑیا رہتی تھی شیروانی کے پاکٹ میں, اس میں سے دو تین پڑیا نکال کر اور چینی ادھر ادھر کمرے میں ڈال دیتے تھے. دس بیس منٹ کے اندر چونٹی چونٹے بڑی تعداد میں آ جاتے. اب کمرے کا دروازہ کھول دیتے, مریدوں کو پتہ لگتا کہ اعلان ہو گیا اور حضرت آرام فرما چکے. اب چانس اور موقع دیا جا رہا ہے, ہم لوگ بھی چلیں مسافہ کر لیں, فیض حاصل کریں. وہ بے تحاشا کمرے میں داخل ہوتے, پیر صاحب ڈانٹتے, کمینے, عقل کے اندھے, تمہیں کوئی تمیز نہیں ہے, تم سمجھتے ہو کہ میں تمہارا ہی صرف پیر ہوں. ابھی میں آیا ہوں, اس علاقے میں جتنے میرے جنات مرید تھے ان کو بھی اطلاع ہو گئی ہے, وہ سب کے سب دیکھو چونٹی چونٹے کی شکل میں آئے ہوئے باغ آصف کمینے. لوگ کہتے ہیں واقعی پہنچے ہوئے بزرگ ہیں, چونٹی چونٹے کی شکل میں حضرت کے جنات مرید آ رہے ہیں, آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. یہ لیپا پوتا صاف ستھرا کمرہ تھا, یہاں نہ کوئی چونٹی نہ چونٹا تھا. حضرت کے تشریف لاتے ہی جوگ در جوگ چونٹیوں کے قافلے اور چونٹوں کے ہجوم. یہ واقعی جنات آ رہے ہیں. اب کیا پوچھنا ہے؟ بھیڑیا تھسان رسی پکڑ پکڑ کے, گمچھا پکڑ پکڑ کے سب پہنچے جا رہے ہیں. پیر صاحب کا ایک تو ان کے بھی ابا جان تھے, مکر زور میں ان سے بھی کئی ہاتھ آگے. اس نے کاروائی کیا رکھ کر رکھی تھی؟ ریڈیم جانتے ہو نہیں جانتے ہو؟ نہیں جانتے ہو. اب تو ریڈیم کی تسبیح بھی نکل گئی ہے, اندھیرے میں تسبیح ہاتھ میں لگو چماچم کرے گی نہیں کرے گی. ریڈیم کو کیمیکل کے ذریعے سے انہوں نے عطر میں ملا لیا تھا, اور ان کے دلال لوگ تبلیغ کرتے تھے یہ اتنے روشن ضمیر ہیں, نورانی پیر ہیں, نورانی. یہ جہاں رہتے ہیں وہاں کسی لائٹ اور بتی کی بھی ضرورت نہیں ہے. دن کے اجالے میں کیا دیکھو گے ان کی روشنی اور ان کا نور, رات میں دیکھ لینا, رات میں فرشتے بھی حیرت زدہ ہیں ان کی نورانیت پر. اور رات میں حضرت ادھر مل لیتے چہرے پر اور ریڈیم اس کے ساتھ ساتھ چہرے پر مالش ہو جاتا, چما چم دما دم پر تھا. اور لوگ کہتے واقعی ایک دم فرشتے پہنچے ہوئے. اب اس کا دامن نہیں پکڑیں گے تو کس کا پکڑیں گے؟ اور دامن پکڑ کر کے سب جہنم تک پہنچ جاتے تھے. پیر بھی پہنچا ہوا اور مرید بھی پہنچے ہوئے. مارا ان انگریزوں نے, ڈپلیکیٹ بلی بنا دیا. اب میرے بھائیو, اتنے پر بھی قناعت کر لیتا تو شاید کوئی ذرہ ایمان کا بچ جاتا, لیکن ان انگریزوں کا کمال دیکھیے. ڈپلیکیٹ ملاؤں سے قوم کو, جاہلوں کو جوڑ دیا, ڈپلیکیٹ ولیوں سے جوڑ دیا, اور اس نے دیکھا کہ یہ ملک ولیوں کا ہے. یہاں قدم قدم پر خانقاہیں اور مزارات ہیں, ہر جگہ پر اولیاء لیٹے ہوئے ہیں. اگر یہاں ایک نبی ہم پیدا کر دیں, ذرا سا یوریا سلفیٹ مار کر تو دیکھو, یہ زمین بہت سرخیز ہے. مارا انگریزوں نے یوریا سلفیٹ کی, ایک نبی بھی جالی پیدا کر دیا, اور اس کی بھی امت تیار ہو گئی کہ نہیں؟ نبی تو دو پیدا کرنا چاہا تھا, ایک کم وقت جو ہے الیکشن لڑنے سے پہلے ہی بیٹھ گیا, زیادہ ہوشیار تھا. اور ایک نے قدم آگے بڑھا دیا, یہ بنے مہدی, پھر بنے مجدد, اب تب بنے نبی. یہ صرف مجدد بھر ہو کر رہ گئے, قدم آگے بڑھانے کے لیے عمر نے وفا نہیں کی, موقع نہیں دیا, ورنہ تو تیاری مکمل ہو چکی تھی, مکمل ہو چکی تھی. تو میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے انبیاء علیہ الصلاۃ والتسلیم کا جاندار کتاب کا
ایک تو اللہ کی وہ کتاب ہے جو کلام کا عبارت کا مجموعہ ہے، دوسرے انسانی شکل میں اللہ کی ایک کتاب کا عملی نمونہ انبیاء علیہ الصلات والتسلیم ہے، اور سروری کائنات ان کے سالار قافلہ ہیں، سارے نبیوں کے نبی ہیں۔ واقعی اللہ نے ہمیں دیا، کتاب بھی دی تو لاجواب، اور نبی بھی دیا تو لاجواب۔ نہ نبیوں میں کوئی نبی ہے اس شان کا، اور نہ کتابوں میں کوئی کتاب ہے اس شان کی۔ اللہ نے قدرت کے خزانے کے دو سب سے انمول ہیرے جو تھے وہ اس امت مسلمہ کو دے دیے۔ نبی بھی دیا تو لاجواب، اور کتاب بھی دی تو لاجواب۔ نہ کتاب کا کوئی جواب اور نہ نبی کا کوئی جواب، اور اللہ نے نبی بنایا تو ایسا کہ نبیوں کا بھی محبوب اور بنانے والے کا بھی محبوب اور ساری مخلوق کا محبوب، وہ سب کا محبوب ہے، سب کا محبوب۔ اللہ کا محبوب ہے تو اللہ تعالی محبت کر کے ان سے کچھ لینا چاہتے ہیں کیا؟ نہیں، اللہ محبت کرتا ہے تو ان کو نوازتا ہے۔ وہ اللہ کے محبوب ہیں تو اتنے نوازے گئے ہیں بارگاہ الہی سے کہ اتنا کسی دوسرے کو نوازا نہیں گیا ہے۔ اللہ نے آپ کو اتنا کچھ دیا ہے، اتنے کمالات، اتنی فضیلتیں، اتنے مراتب، اتنی حیثیتیں اللہ نے عطا فرمائی ہیں کہ آپ کی حیثیت کا کوئی دوسرا نہیں ہے، آپ سے زیادہ میں کوئی دوسرا نہیں ہے، آپ سے زیادہ کسی کو اللہ نے دیا نہیں، کیونکہ اللہ کی محبت کامل، محبت کامل، اب محبوب بھی کامل، اب خدا کی ذات بھی کامل، دیا نہیں، کیونکہ اللہ کی محبت کامل، محبت کامل، اب محبوب بھی کامل، اب خدا کی ذات بھی کامل، کمی کیسے رہے گی؟ کمی کب رہتی ہے؟ دینے والے کے پاس ہے ہی نہیں تو دے گا کہاں سے؟ تو اس کے پاس تھا ہی نہیں اس لیے دیا نہیں، کمی رہ گئی۔ دینے والے کے پاس تھا لیکن طبیعت کا بڑا بخیل اور کنجوس تھا، دیا نہیں اس نے، تو کنجوسی کی وجہ سے کمی رہ گئی۔ بتاؤ، خدا کے خزانے میں کون سی چیز نہیں ہے؟ وہاں کمی ہے؟ اور کیا وہ جواد و کریم ہے یا بخیل و کنجوس ہے؟ اس سے زیادہ کوئی جواد نہیں، اس سے بڑا کوئی کریم نہیں، اس سے بڑا کوئی سخی نہیں۔ تو دینے والے کی طرف سے کمی کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اب کمی کی ایک وجہ ہو سکتی ہے کہ لینے والے ہی میں سنبھالنے کی صلاحیت نہیں، دینے والا تو دے رہا ہے لیکن لینے والے کا ضرب ہی کوتا ہے، دامن ہی تنگ ہے، یہی سنبھالنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، یہی ناقص اور نامکمل ہے، اسی میں اہلیت بھرپور نہیں ہے، تو کیسے لے پائے گا؟ تو یہاں یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں اہلیت کی کمی نہیں تھی۔ اگر آپ میں اہلیت نہ ہو تو پھر کون خدا کی مخلوق میں ایسا ہے جس میں اہلیت ہوگی؟ اللہ کی مخلوق میں میرے مصطفیٰ سے زیادہ اہلیتوں کا مالک کوئی اور؟ تو لینے والا بھی کامل اور دینے والا بھی کامل، اور محبت بھی کامل، اور دینے والے کی طبیعت میں بخل نہیں، اور لینے والے کے دامن میں تنگی نہیں، دینے والے کے خزانے میں کوئی کمی نہیں، تو میرے مصطفیٰ کو کتنا کچھ ملا ہوگا؟ اس کا اندازہ صحیح تو دینے والا ہی لگا سکتا ہے یا لینے والا، ہم تم بیچ میں کہاں سے دخل انداز ہو سکتے ہو؟ ہاں ایک بات ضرور ہے، جو چیز دی جا رہی ہے وہ لینے والے کے شایان شان ہی نہیں ہے، وہ چیز ہی اتنی گھٹیا ہے
کہ لینے والے کی حیثیت اور مرتبے سے گری ہوئی چیز ہے، تو جس کو دی جا رہی ہے اس کی حیثیت سے گری ہوئی اور اس گھٹیا چیز کو دیا جائے گا اسے نہیں دیا جائے گا. گھٹیا چیز آلہ کو نہیں دی جاتی ہے. آپ کے مولانا صاحب، شیخ الحدیث صاحب، علامہ صاحب سب کچھ جانتے ہیں. پاکٹ مارنے کا طریقہ ان کو معلوم ہے. کیوں بھائی؟ پاکٹ مارنے کا طریقہ نہیں معلوم ہے تو پاکٹ مار ان سے تو بڑا عالم ہو گیا. ہاتھ میں گھڑی لگائے ہوئے ہیں علامہ صاحب، گھڑی خراب ہو گئی، خود بنا نہیں سکتے. اب شہر میں کوئی مسلمان گھڑی ساز بھی نہیں ہے، ایک ہی دکان ہے کافر کی، ایک ہی دکان ہے کسی فاسق و فاجر کی. یہ علامہ صاحب گھڑی بنانے کہاں گئے؟ اس کافر کے پاس گئے. گھڑی بنانے کا علم اس کافر کو ہے، اس شیخ الحدیث کو نہیں ہے. تو وہ کافر بڑھ گیا اس شیخ الحدیث سے. کوئی عقل کا اندھا ہی ہوگا یا کسی مشہور پاگل خانے ہی سے نکلا ہوگا تو وہی کہے گا کہ ان کو زیادہ ہو گیا ان کے مقابلے میں. ارے گھٹیا علم گھٹیا کو ملا اور اعلی علم اعلی کو ملا. جو نبی کے شایان شان ہی علم نہیں تھا وہ نبی کو دینا ہی نہیں چاہیے، اور خداوند تعالیٰ اپنے نبی کو وہ گھٹیا علم دیتے نہیں ہیں. سروری کائنات بھی اللہ سے دعا کرتے ہیں، اللہم انی اعوذ بک من علم لا ینفع. اے اللہ، بے نفع علم، جس علم میں میرا کوئی نفع نہیں ہے، دنیا و آخرت کا فائدہ نہیں ہے، اس علم سے مجھے بچائیے گا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی کہتا ہے، اے نبی، یہ علم میں نے آپ کو اس لیے نہیں دیا کہ آپ میری محبوبیت میں کامل نہیں ہے، نہیں، میری محبت میں نقص ہے، آپ کی اہلیت میں کمی ہے، میرے جود و سخا اور کرم میں کمی ہے. نہیں، اے میرے نبی، اگر نہیں دیا تو صرف اس لیے کہ یہ علم آپ کے شایان نشان نہیں تھا. وما علمناه الشعر وما ينبغي له. دو ٹوک قرآن کا فیصلہ ہے، ہم نے آپ کو شعر و شاعری کا علم نہیں دیا. اب پتہ نہیں شعر و شاعری کا علم جمیع ما کان ما یکون میں ہے یا باہر ہے اس کے. اللہ کہتا ہے، میں نے اپنے نبی کو کیوں نہیں دیا؟ کیا میرے نبی میں اہلیت نہیں تھی؟ کیا میرے خزانے قدرت میں کمی تھی؟ کیا میری محبت میں کوئی نقص تھا؟ نہ میرے نبی میں اہلیت کی کمی تھی، نہ میرے خزانے قدرت میں کوئی کمی تھی، نہ میری طبیعت میں بخل تھا اور نہ میری محبت میں نقص تھا. یہ علم ہی اس لائق تھا کہ اتنے اعلیٰ اور ارفع کو نہ دیا جائے. صداقت جن کی زندگی کا اٹوٹ حصہ ہے، اس میں شعر و شاعری کے جذب کی ملاوٹ نہیں ہونی چاہیے. شاعر آسمان و زمین کے گلابے ملاتا ہے، خیالی پلاؤ پکاتا ہے. میرا نبی تو سراپا صداقت اور حقیقت کا آئینہ ہے. یہ علم اسے زیب نہیں دیتا ہے. نہیں سمجھ میں آیا تو اللہ میاں کے پاس لاٹھی لے کے دوڑو. پہلے ہم نے کیا بول دیا؟ دیوبند کی طرف سے گھوم جا رہے تھے کیا؟ کیسے بول دیا کہ میں نے اپنے نبی کو شعر و شاعری کا علم نہیں دیا؟ اللہ کا تو نہیں دیا، خان صاحب کا تو دیا، ضرور دیا. اللہ میاں کو بھی دھمکی دے رہے ہیں، نہیں کیسے بول دیا. آج کل ایک مصیبت چلی ہوئی، ہر چیز کو سننی آ رہے ہیں، سننی آ رہے ہیں. معلوم ہوا کہ پہلے سے سننی نہیں تھا، اس کو سننی آیا جا رہا ہے. جیسے بی جے پی والے بھارتی آ رہے ہیں، پہلے سے انڈیا کا مسلمان بھارتی نہیں تھا، بھارتی کرن کرو ان کا. پہلے سے یہاں کا مسلمان سنی نہیں تھا، ان کو سنی آیا جا رہا ہے. واہ ری بات، نام رکھنے تک کا شعور نہیں. ہر چیز میں ہماری نفل. ہم نے نکالا تبلیغی جماعت تو اس پر سنی چڑھا دیا، سنی تبلیغی جماعت. بہشتی زیور سنی بہشتی زیور، جمعیت العلماء سنی جمعیت العلماء. نبی تو اب اس پر بھی چڑھے گا سنی نبی. اللہ سنی اللہ.
اتنا بھی آدمی عقل سے پیدل ہو جاتا ہے. اب کیسے کیسے یار لوگ آسمان زمین کے پلاوے ملاتے ہیں, آسمان اور زمین کے پلاوے ملاتے ہیں. ایک صاحب بیان کر رہے تھے, دیکھو اللہ کہتا ہے میں درود پڑھتا ہوں, نبی پر میرے فرشتے درود پڑھتے ہیں, اے ایمان والو تم بھی درود پڑھو اور سلام بھی. اللہ میاں تو اس میں بھول گئے, کتنی مرتبہ پڑھو یہ بتایا ہی نہیں. کیوں بھائی, قرآن میں ہے کہ لاکھوں مرتبہ پڑھو کہ کروڑوں مرتبہ پڑھو, ہے کیا؟ تو یہ کروڑوں کا اضافہ کہاں سے آیا؟ یہ لاکھوں لاکھ کا گھوٹالہ کہاں سے آیا؟ اللہ میاں کو لاکھوں کی عربی معلوم نہیں تھی کیا؟ رسول اللہ کو نہیں معلوم تھی لاکھوں کی؟ درود ایک ایسی عبادت ہے کہ اس میں تحدید نہیں چلتی ہے. اللہ کو پسند نہیں ہے کہ یہ عبادت حد کے درجے میں ایک مقرر حد کے اندر رہے, اس کی تعداد متعین کر دی جائے کہ اتنی ہی مرتبہ پڑھو. عشق لامحدود چاہتا ہے دائرہ, اس کو حد میں نہیں لایا جا سکتا ہے. پڑھو میرے نبی پر درود جتنا دل چاہے اور جب جب موقع ملے. تو خان صاحب کہتے ہیں لاکھوں سے زیادہ خبردار نہیں, ایک دن بھی نہیں, ڈیلی بس لاکھوں کروڑوں کا نہ دو چار کام کا نہ کم بھی نہیں چلے گا, زیادہ کا زیادہ بھی نہیں چلے گا. پابندی لگی ہوئی ہے لاکھوں, نہ لاکھوں سے کم اور نہ لاکھوں سے زیادہ. اس کی حد کس نے متعین کی؟ نبی نے متعین کی, اللہ نے متعین کی, صدیق اکبر نے متعین کی. کسی صحابی سے تم ایسا درود دکھا دو جس میں لاکھوں کی تحدید ہو, کیا صحابہ کو عربی زبان میں لاکھ کا عدد نہیں معلوم؟ متعین کی, صدیق اکبر نے متعین کی. کسی صحابی سے تم ایسا درود دکھا دو جس میں لاکھوں کی تحدید ہو, کیا صحابہ کو عربی زبان میں لاکھ کا عدد نہیں معلوم تھا؟ صحابہ جانتے تھے قرآن نے اطلاق رکھا ہے تو قرآن کے اطلاق کو اطلاق ہی پر رکھا جائے گا. پتہ نہیں نبی کا چاہنے والا کس موج میں ہو اور کس حال میں ہو, کتنی اس کو فرصت ہو اور کتنا اس کا عشق زوردار ہو. کوئی کروڑوں پڑھنا چاہے تو ہم بریک لگائیں گے, کروڑوں کے لیے بھی گنجائش ہے. اور کوئی دو ہی مرتبہ پڑھنے کی فرصت میں ہو اور اس کا ذوق اتنا ہی چلتا ہو تو اس کو کنڈم کر دیں گے؟ اس کو بھی کنڈم نہیں کریں. سب سے زیادہ درود نبی پر کون پڑھتا ہے؟ جو میلاد پڑھتا ہے, جو عرس کرتا ہے. سب سے زیادہ نبی پر درود پڑھنے والے حدیث قرآن پڑھنے والے. سب سے زیادہ حدیث کا علم اس ملک میں پھیلا ہے کہاں سے؟ دیوبند سے. حتیٰ کہ تم بھی چھپ کر گئے اور طالب علم بن کر گئے اور وہاں سے سیکھا, اب گرو بن گئے. لیکن تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ وہ زکات ہی بھر ہے جو تم کو ملا ہے, رسول مال نہیں ملا ہے. تمہیں کیا معلوم اتنی لمبی عمر کے باوجود ابھی تک تم یہ بھی نہ سمجھ سکے کہ کون سی حدیث قابل استدلال ہے اور کون سی حدیث قابل استدلال نہیں ہے. حدیث کون سی کہلا سکتی ہے؟ ہر زٹیل کو اور ہر گھٹیا کو اور ہر بے سند روایت کو حدیث کے نام پر پیش کیا جائے اور اس کو دلیل بنایا جائے, یہ علماء کا کام نہیں ہے. یہ انہی کا کام ہو سکتا ہے جن کو علم حدیث سے کوئی مس نہیں ہے, جو علم حدیث کے میدان میں یتیم ہے. بتاؤ تمہاری یونیورسٹیوں سے, تمہارے علماء کے جمگھٹے میں, تمہارے جلالت علم کے قافلے میں ڈنکے کی چوٹ پر حدیث بیان کی جاتی ہے کہ خاتون جنت روٹی بنا رہی تھی اور سرور کائنات ایک دن تشریف لے آئے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میری فاطمہ میں بھی تیری مدد کر دیتا ہوں. کچھ روٹیاں نبی نے بھی سینک دی اور تندور میں ڈال کر سینک دی, جیسے کہ
تو تندوری روٹی بنا رہے تھے. سوچو کہاں سے یہ روایت لائے, کیا اس کی سند ہے, کیا یہ حدیث اس لائق ہے کہ کسی مسئلے میں, شریع مسئلے میں دلیل بنائی جائے. افسوس علم کے یتیموں پر افسوس ہے, یہ قافلہ علم سے مادر ذات یتیموں کا قافلہ ہے. یہ زدیل روایات کو, موضوع اور گڑھن قصوں کو اور کہانیوں کو حدیث سمجھتا ہے اور اس کو اپنے عقیدے کا مدار اور بنیاد بناتا ہے. بتاؤ کیا اسی طرح حدیثوں سے استدلال کیا جاتا ہے؟ کیا بتا سکتے ہو اس حدیث کی سند کیا ہے اور یہ حدیث کس پائے کی ہے؟ کیا کسی شرعی مسئلے میں یہ حجت اور دلیل بنائی جا سکتی ہے؟ اور ایک نہیں انیک. مت پوچھئے. ایک دن اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی حالت میں تھے, جبرائیل امین آسمان سے لوٹ آئے, دروازہ کھلا نہیں, اللہ کے نبی نماز میں مسکرا رہے تھے. اور صحابہ نے نوری کرن دیکھی اور چمک اٹھا مدینہ, جیسے نبی صرف آج ہی مسکرائے ہوں, اس کے نہ پہلے کبھی مسکرائے ہوں نہ بعد میں کبھی. صحابہ نے نبی کے مسکرانے سے روشنی نہیں دیکھی. حضرت عائشہ پتہ نہیں ان کے نزدیک صحابیہ تھیں کہ نہیں تھیں. حضرت عائشہ سوئی ہوئی ہیں, سروری کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نماز نفل پڑھ رہے ہیں, رات کو تہجد کی نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ کے نبی سجدے میں جاتے ہیں تو سر عائشہ کے پاؤں سے لگتا ہے, سیدہ عائشہ پاؤں سمیٹ لیتی ہیں. نبی کے حجرے میں رہنے سے عائشہ کو اتنا بھی روشنی نہیں ملی کہ پاؤں پہلے سے سمیٹ لیتی کہ میرے نبی کا سر یہاں پڑھنے والا ہے. کبھی سوچا بھی تم نے کون سی زکیل روایت اور کون سی بے سند باتیں کہاں پیش کر رہے ہو؟ عقل کے اندھو, بے علم اور اجاہل عوام کو پھنسانے کے لیے یہ جب و دستار کا قافلہ ہے, یہ قصے اور کہانیوں اور ڈھکوسلوں کی روایتیں ہیں. تمہیں صحیح بخاری میں کوئی روایت نہیں ملی, صحیح مسلم میں روایت نہیں ملی. اللہ کے نبی نے کیونکہ اجازت نہیں دی تھی دروازہ بند رہا, میرے نبی کا اختیار دیکھو. اوہو, ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ جڑ کس کی کاٹ رہے ہیں, دیوبندی کی, بریلوی کی, بریلی کی. خان صاحب کہتے ہیں شفاعت دلیل احتیاج ہے, نبی شفاعت کرتا ہے. شفاعت کون کرتا ہے؟ جس کے ہاتھ میں پاور اختیار ہوتا ہے. سفارش وہ کرتا ہے جس کے ہاتھ میں پاور نہیں ہوتا. پاور والے سے سفارش کی جاتی ہے. اگر سفارش کرنے والے ہی کے اختیار میں ہوتا تو سفارش کیوں کرتا؟ جو نبی کو مختار مانتا ہے وہ نبی کی شفاعت کا منکر ہے. سروری کائنات آقا دو جہاں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے شفیع کائنات بنایا ہے, مختار نہیں بنایا. اصل تم کو دھوکا کہاں سے لگا؟ دھوکا یہاں سے لگا کہ علم ہے نہیں, ایڑی اونچا کر کے قد اپنا بڑھا رہے ہو. تیڑی کے بل پر اور چوہے کے بل پر قداور تھوڑی ہو جاتا ہے کوئی. دیوبند سے سر ملانے چلے ہیں, لفظ مختار کے معنی بھی صحیح نہیں معلوم. دیکھو لفظ مختار عربی زبان کا لفظ ہے. مختار عربی ہے کہ ہندی؟ ہمیں دیکھ رہے ہیں, ہم ہی کیا ڈکشنری ہیں. لفظ مختار عربی لفظ ہے اور یہ اس میں فاعل کی جگہ بھی استعمال ہوتا ہے اور اس میں مفعول کی جگہ بھی استعمال ہوتا ہے. مختار کے معنی پسندیدہ, اختیار کردہ, چنا ہوا. کہا جاتا ہذا قول مختار, یہ پسندیدہ اور چنا ہوا قول ہے. اقوال بہت سے ہیں لیکن سب میں پسندیدہ اور سب کے اندر چنیدہ قول یہی ہے. یہاں لفظ مختار مفعول کے معنی میں, مختار کے معنی مجتبا, مصطفیٰ, میرے آقا سرور کونین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سارے نبیوں میں بھی اور ساری مخلوقات میں اور اللہ کی کل کائنات میں پسندیدہ, برگزیدہ اور چنیدہ تھے کہ نہیں تھے؟ جو نہ مانے وہ کافر.
تو کل کائنات میں مختار تھے، مختار کل تھے، اور کل کائنات کے پسندیدہ تھے، مختار کل تھے. اس بے وقوف نے آؤ دیکھا نہ تاؤ مفعول کو بنا دیا فاعل، مختار کے معنی بنا لیا صاحب اختیار، پاور فل. مختار کا لفظ باقی رکھا اور معنی اس میں اپنے گھر سے ڈال دیے. دیکھو نبی کا اختیار دیکھنا، زندگی میں دیکھو گے، دنیا سے جانے کے بعد دیکھو گے، قیامت میں حشر کے میدان میں دیکھو گے. میرے آقا سرور کونین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سارے گناہگاروں کا قافلہ سارے نبیوں کے پاس سے مایوس ہو کر لوٹ جائے گا، آدم علیہ السلام کے پاس جائے گا، کہے گا آپ بابا ہیں، آپ سارے نبیوں کے والد محترم ہیں، پوری انسانیت کے آپ والد بزرگوار ہیں، آپ کو اللہ نے اپنے دست قدرت سے پیدا کیا تھا، بن ماں باپ کے پیدا کیا تھا، پیدا کرتے ہی جنت عطا کر دیا تھا، آپ ہماری شفاعت کیجئے، ہم گناہگاروں کا بیڑا پار کیجئے. آدم صفی اللہ کیا کہیں گے؟ یقول آدم صفی اللہ نفسی نفسی. آدم صفی اللہ کہیں گے، آج اللہ کا قہر و جلال دیکھ کر میری ہمتیں چھوٹ رہی ہیں، میں ہمت نہیں کر پا رہا ہوں کہ آج سے پہلے اتنے جلال میں نہیں دیکھا تھا، میں جاؤں کہیں اللہ تعالیٰ مجھ سے بات پر کر دے تو میرا تو اپنا ہی معاملہ کلیئر ہو پائے گا کہ نہیں پتا نہیں، اب میں تمہارے لیے کہاں سے جاؤں گا، میں نہیں جاؤں گا. لوگ مایوس ہو کر آئیں گے حضرت ابراہیم کے پاس، آپ اللہ کے خلیل ہیں، آپ چلیے، آپ کی دوستی کب کام آئے گی، ہم گناہگاروں کے اس اوپر آفت آئی ہوئی ہے، ہیبت کا عالم ہے، پانی پانی ہو رہے ہیں، سر پر سایہ نہیں ہے، اس حال کو دور کرنے کے لیے چلیے اللہ پاک سے سفارش کیجیے. حضرت ابراہیم کہیں گے، یقول ابراہیم خلیل اللہ نفسی نفسی، آج میں نہیں جانے کا، جس جلال میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں مجھے تو ڈر ہے کہ میں جاؤں کہیں میرے ہی بارے میں سوال نہ ہونے لگے. ابراہیم علیہ السلام بھی نفسی نفسی کہیں گے، ہو سکتا ہے کچھ ہندوستانی پیر لوگ مل جائیں تو وہ لوگ جنت کا دروازہ ہی توڑ دیں گے، کہ نفسی نفسی بولنے والے نہیں ہوں گے، یہ تو جھنڈا لے کے 26 جنوری اور 15 اگست کی طرح سے نکل پڑیں گے وداؤٹ ٹکٹ. ابراہیم علیہ السلام و سلام بھی دامن بچا لیں گے، اب یہ قافلہ جا رہا ہے موسیٰ علیہ السلام کے پاس، آپ بار بار اللہ سے کلام کر چکے ہیں، آپ خدا کے کلیم ہیں، آپ چلیے ہمارے بارے میں اللہ سے کلام کیجئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی کہیں گے، آج خدا کے قہر و جلال کو دیکھ کر میری ہمت نہیں ہے کہ تمہارے لیے میں بات کرنے جاؤں، کہیں میرے ہی مسئلے کو کھڑا کر دیا گیا تو میں کیا کروں گا. یقول موسیٰ کلیم اللہ نفسی نفسی، ہر نبی نکل جائے گا، اب یہ مایوس قافلہ سارے نبیوں سے مایوس ہو کر سارے نبیوں کے نبی سروری کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آئے گا. اللہ کے نبی کہیں گے، انا لہا انا لہا، ہاں ہاں چلو، اس کام کی اہلیت اللہ نے مجھے دی ہے، میں تمہارے لیے سفارش کے لیے چلتا ہوں. انا لہا یہ نہیں کہیں گے کہ چلو میں جنت کا دروازے توڑ دیتا ہوں، بولو کون دروازے سے ڈھکو گے، جنت و نار کی چابی تو میرے ہاتھ میں دنیا ہی سے آ گئی ہے، اب ہم کاہے کے لیے جائیں گے اللہ سے پوچھنے، سیدھے دروازے کا تالا ہی نہیں کھول دیں گے. لیکن نہیں، عقائد و جہاں سروری کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان گناہگاروں کے قافلوں کو لے کر آئیں گے، عرش کے پائے کے نیچے سجدہ ریز ہو جائیں گے، اتنا لمبا سجدہ اتنا لمبا سجدہ، اور خدا کی ایسی حمد و ثنا ایسی تعریف، اللہ کے نبی کہتے ہیں لا یحضرنی الان، ابھی اس وقت میرے پاس ذہن میں وہ تعریف محفوظ بھی نہیں ہے جو تعریف اس دن اللہ میرے دل دماغ میں ڈالے گا، میں سر جھکا کر عرش کے سپائے کے نیچے پڑ جاؤں گا، سر اٹھاؤں گا ہی نہیں. تسبیح میں، تحلیل میں، تعریف میں، حمد میں، ثنا میں، خدا کی کبریائی میں، بڑائی میں
مصروف ہو جاؤں گا. اللہ تعالیٰ کہیں گے یا محمد ارفع راسک اشفع تشفع سل تعطا, اے میرے پیارے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سر اٹھائیے. اتنا سر نیچے کرتے تھے کہ اللہ باق اٹھانے کے لیے کہیں گے. اس دنیا میں بھی نبی کا یہی طریقہ تھا, اللہ کے سامنے اتنے کھڑے ہو کر رو رہے ہیں, گڑ گڑا رہے ہیں, اس کی حمد و ثنا کر رہے ہیں, اس کے سامنے بلک رہے ہیں. اتنا سینے سے آپ کی آواز آ رہی ہے جیسے چولہے پر چڑھی ہوئی ہانڈی کھولتی ہے, اس طرح جوش اور محبت اور خوشی و خضوع کے مارے بل بلا اٹھتے تھے اللہ تبارک و تعالی کے سامنے. پوری پوری رات کھڑے رہتے کہ پائے اقدس میں ورم آ جاتا, جسم پر تک تاری ہو جاتی, عرش اعظم سے اللہ پاک روکتا روکتا یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا, اے کملی والے راتوں کو کھڑے ہوئیے مگر کم. نبی اتنا زیادہ کرتے تھے کہ اللہ کم کر رہا ہے. خان صاحب نے کم اتنا کر دیا کہ نفل کو صاف ہی کر دیا, اب سنت کو ہاں, اور کون کون چیز کو ماس, اور اس کے بعد بھی الحمدللہ کا ڈھکار لے رہے ہیں. جو نبی کی لائن پر ہوتا ہے, جو خدا کا ولی ہوتا ہے, جو اللہ والا ہوتا ہے, وہ راتوں رات پوری سجدوں میں بسر کرتا ہے, خدا کی عبادت میں رات گزارتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کی علامت بیان کرتے ہیں, وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. جو اللہ کے بندے ہیں وہ رات پوری پوری رکوع اور سجدے میں گزار ہیں. یہ اللہ کے بندوں کا کام ہے, اور دنیا کے بندوں کا کام ہے ایک درجن کھانے کی فکر. زندگی میں تو کئی کئی درجن کھاتے ہوں گے, جاتے جاتے بھی ایک درجن, اور لاسٹ میں خیال ہوا کہ اتنا زیادہ کھائیں گے اوور لوڈنگ ہو جائے گا, ہضم کیسے ہوگا, تو کہے ایک بوتل وہ بھی دے دینا ہضم کرنے والا. دیکھو کیا واقعی اللہ تبارک و تعالی نے عجیب معاملہ رکھا ہے. باطل کا بتلان اس کے قول اور اس کے عمل سے اللہ نے کلیئر کر دیا ہے. سنت اور بدعت میں بہت نمایاں فرق ہے, کسی علم کی ضرورت نہیں ہے. اگر دل کی بصیرت نہ ہو اور آنکھ میں بصارت ہو تب بھی بدعت اور سنت میں آسانی سے فرق کر لو گے. نبی کی سنت ہوگی تو سادہ کلر ہوگا, کیوں؟ میرے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, بوئستو بالملت الحنفیت السمحت البیضاء, اللہ نے جو شریعت اور دین و ملت مجھے دے کر بھیجا ہے اس کی چند خصوصیات ہیں, ان میں سے ایک یہ ہے کہ وہ یہ ایک رخی شریعت ہے, توحید اس کے ایک ایک رگ و ریشے میں پیوست ہے, اور وہ بہت سہل اور آسان ہے, اور اس کا کلر کیا ہے؟ سفید ہے, بیضا. سنت کا کلر سفید, نبی کا کلر سفید, نبی کے صحابہ کا کلر سفید, نبی کی زندگی سادہ, صحابہ کی زندگی تکلفات سے پاک اور سادہ, نبی کے صحیح جائز وارث اور نبی کے صحیح طریقے پر چلنے والے بھی بے تکلف اور سادہ ہوں گے. اب بدعت کبھی سادہ ہوگی؟ ہو ہی نہیں سکتی. بدعت رنگین ہوگی, کسی کا کلر لال, حتیٰ کہ دسترخوان کا بھی کلر لال. واہ رے محقق صاحب, پڑیا تو چھوڑ دیا, پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ پڑیا تیار کہاں ہوئی ہے. کوئی سند, کوئی دلیل, پڑھ لو بسم اللہ اولہ وآخرہ. خان صاحب کے فلسفے سے اذان اذان دلاؤ دسترخوان پر, ہر دسترخوان پر ایک مؤذن رکھو. پتہ نہیں کون مسلمان بھول جائے اور شیطان شریک ہو جائے, بھگانے کے لیے
دیکھو یہاں بسم اللہ اولہ آخرہ سے بھاگ گیا. بیت الخلا میں جاتے ہو, پیشاب پاخانے کے لیے بیٹھتے ہو, اللہ کے حبیب فرماتے ہیں سطر کھول کر بیٹھتے ہو, حیادار فرشتے تو یہاں سے ہٹ جاتے ہیں. گندی نجاست کی جگہ ہے, بے حیائی کا منظر ہے, شیطان یہاں حاضر ہو جاتا ہے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ یہ دعا اس وقت کیوں پڑھی جاتی ہے؟ فرمایا ان حضور حشوش محتضرا, یہ گندگی کے اڈے ہیں, یہاں شیطان حاضر ہوتے ہیں, اس لیے اس موقع پر پڑھ لو اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. اے اللہ آپ کی پناہ میں آتا ہوں نر اور مادہ دونوں قسم کے خبیث شیطان سے. تب اگر بھول گئے ہو دعا تب کیا کرو گے؟ ہر بیت الخلا کے دروازے پر ایک مؤذن بحال کر دو, گرین سنگل لگا دو, اندر والا سنگل دے دے کے بھول گئے ہیں, باہر والا اذان دے دے کے بھاگ جائے شیطان. لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم. اور کہاں کہاں شیطان بھرا بھگاؤ گے اذان سے؟ شریعت کہتی ہے کہ ایک مسلمان مرد اپنی عورت سے ملتا ہے, دونوں کے صدر کھلتے ہیں, بے حیائی کا موقع ہے, نجس ناپاک ہونے جا رہے ہیں, حیادار فرشتے بھی اس وقت الگ ہو جاتے ہیں. اپنے آپ کو دونوں خدا کی پناہ میں دے دیں, میاں بھی اور عورت بھی دونوں پڑھ لیں اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان مما رزقتنا. اے اللہ ہم دونوں کو بھی شیطان سے بچائیے گا, اور دونوں کو جو اولاد دیجئے اسے بھی شیطان سے محفوظ رکھیے گا. اس وقت بھی ایک مؤذن بحال کرو, پورا شہر بریلی رات بھر گونجتا رہے گا کیا ہو رہا ہے, شیطان بھگا رہے ہیں. عقل سے مسئلہ گڑھنے کا حشر یہی ہوتا ہے. نبی کی سنت کے مقابلے میں بدعت ایجاد کرنے والوں کا انجام یہی ہوتا ہے. بدعت میں ہر ایک نقشہ الٹا نظر آیا, مجنو نظر آئی لیلا. واہی خان صاحب یہ نہیں سوچا کہ یہ اذان نبی سے ثابت نہیں ہے, صحابہ سے ثابت نہیں ہے, تابعین سے ثابت نہیں ہے, ائمہ مجتہدین سے ثابت نہیں ہے, اولیاء کاملین سے ثابت نہیں ہے. اذان ہی دینے کا شوق تھا تو نماز سے پہلے دے دیتے تو کچھ دیکھنے میں لیپ پوت کرنے میں چلتا تھی, لیکن اللہ نے کہا نہیں, میرے نبی کی سنت کے مقابلے پر بدعت تم نے گڑھی ہے, بدعت کا کلر الگ رہے گا اور سنت کا کلر الگ رہے گا. اذان سنت کے مطابق ہوگی تو نماز کے پہلے ہوگی, اور بدعت کی ہوگی تو اذان نماز کے بعد. اب بھگا رہے ہیں شیطان قبر سے. ارے بابا شیطان قبر سے کب بھگا رہے لو؟ پھر جب سے یونیورسٹی قائم ہوا یہاں شیطان ہی تیار ہوتے ہیں کیا؟ پورے انڈیا میں پھیلا دیے گئے ہیں. ارے 20 برس پہلے تو تمہارے باپ کی قبر پر بھی اذان نہیں ہوئی تھی, تمہارے دادا کی قبر پر بھی اذان نہیں ہوئی تھی. آدم علیہ السلام سے لے کر سروری کائنات جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار پر نہیں ہوئی تھی. جتنے بے اذان والے گزرے ہیں کھوج کھوج کر پہلے ان کی قبروں سے بھگاؤ. کتنے دن سے اذان؟ اصل یہ ہے کہ بدعت کے کوئی ہاتھ پاؤں نہیں ہے. عقل سے مسئلے کرتے ہیں, عقلی گھوڑے دوڑاتے ہیں, منطق چلتی ہے. سنو, شریعت کا مدار نقل کے اوپر ہے, عقل کے اوپر نہیں ہے. شریعت کی گاڑی کا پہیہ قاعدہ ہے, فائدہ نہیں ہے. تم بزنس مائنڈ ہو, دین کو بزنس بناتے ہو, اس لیے فائدہ تو عرض کرنے میں بہت فائدہ ہے. دیکھا یار لوگوں نے, واہ واہ کیسا مبارک دن ہے, اب کیسی پرنور فضا ہے, ایک دن میں سال بھر کی کمائی ہو جاتی ہے. اس سے زیادہ حضرت کا فیض اور کیا پہنچے گا؟ ہم نہیں کہتے, اگر دیوبند کہتا تو تم بڑے آسانی سے کہہ دیتے کہ یہ تو دیوبندی بول رہا ہے, یہ تو دیوبند کا فتویٰ ہے. ہم تم پوچھتے ہیں تم سے, صدیق اکبر کی خلافت میں سعودی حکومت تو نہیں تھی, نجدیوں کا اقتدار تو نہیں تھا؟ صدیق اکبر کی حکومت میں پورے بدر
کے میدان میں احد کے شہیدوں کی قبروں پر کہیں ایک چادر اور کہیں عرس کا میلہ دکھا دو. آج بڑی آسانی سے کر دیتے ہو, وہاں تو ہم اس لیے نہیں کر سکتے کہ وہاں پٹائی کٹائی شروع ہو جاتی ہے, وہاں ضرب یضربوں کی گردان شروع ہو جاتی ہے, قانون تاکید ثقیلہ و خفیفہ شروع ہو. ارے آج ندیوں کا اقتدار ہے, فاروق اعظم کی خلافت میں بھی ندی مسلمان بستے تھے, وہاں بھی بہاوڑوں ہی کا اقتدار تھا, وہ بھی نبی کے گستاخوں کا دور تھا. فاروق اعظم نے کبھی احد کے شہیدوں کے مزار پر چادر چڑھایا ہو, ان کے عرس منائے ہو, تو تاریخ کے حوالے سے دکھاؤ, معلوم ہوا کہ یہ صحابہ کا طریقہ نہیں تھا اور اولیاء کا بھی نہیں تھا. ایمانداری سے بتاؤ, خواجہ ہند حضرت شیخ معین الدین اجمیری رحمت اللہ علیہ کے پیر تھے کہ نہیں تھے؟ ان کے پیر کا نام کیا تھا؟ کہو کہ 12 بجے رات کے بعد تو یاد کی ہوئی چیز بھی بھول جاتی ہے, یہ تو پہلے ہی سے ہم بھولے ہوئے ہیں. شیخ عثمان ہارونی ان کے پیر کا نام تھا. شیخ عثمان ہارونی کا پہلے انتقال ہوا کہ خواجہ اجمیری کا پہلے انتقال ہوا؟ شیخ عثمان ہارونی خواجہ اجمیری کی زندگی میں انتقال کر گئے تھے. خواجہ اگر عرس و چادر والے ہوتے تو اپنے پیر حضرت شیخ عثمان ہارونی کے مزار پر عرس کرتے, چادر چڑھاتے اور میلہ لگاتے, لیکن کوئی مائی کا لال کسی مسترد تاریخ کے حوالے سے دکھا نہیں سکتا ہے کہ خواجہ اجمیر نے کسی بلی کے مزار پر چادر چڑھایا ہو اور عرس کیا ہو, اور کوئی نہیں دکھا سکتا کہ غوث العظم نے, خواجہ بغداد نے اپنے پیر کا عرس منایا ہو. تو غوث کا دامن ان کے ہاتھ میں ہے جو بے عرس والے ہیں, جو بے چادر والے ہیں. اور چادر گادر والا کہتا نہیں چھوڑے گا, پکڑا ہم, تم کون چھوڑنے نہ چھوڑنے والے. ایک سے نوجوان کو دیکھا, بڑی دھمکی دے رہا, نہیں دیں گے طلاق, طلاق دیں گے نہیں, کسی حال میں نہیں دیں گے, دے ہی نہیں سکتے. ارے بھائی تیری شادی ہو گئی ہے؟ کہا نہیں شادی تو نہیں ہوئی. تو پھر کس کو کہا رہا اس کی بیوی کو؟ ارے اس کی بیوی کو تم کون طلاق دینے والے؟ غوث کا دامن ہم نے پکڑا. غوث قیام نہیں کرتے تھے, غوث فاتحہ نہیں دیتے تھے, غوث عرس نہیں کرتے تھے. کوئی مائی کا لال دکھا دے کہ غوث العظم شیخ محی الدین خواجہ بغداد, اور کوئی دکھا دے خواجہ اجمیر, اور کوئی دکھا دے صابر گلیری, اور کوئی دکھا دے نظام الدین اولیاء. بیٹھے تھے مجلس میں, نبی کا تذکرہ چل رہا تھا اور ایک بیگ ختم پر سب کھڑے ہو گئے اور جھوم کر مستی میں لاکھوں سلام بھیجنے لگے. معلوم ہوا کہ وہاں سلام تمہارا سلام نہیں تھا. کوئی دکھا دے کہ خواجہ اجمیر کے بارگاہ میں 11 ربیع 11 تاریخ کو فاتح ہوا ہو, 12 تاریخ کو شیرنی بنائی گئی ہو, دیکھ چڑھایا گیا ہو, خواجہ اجمیر نے اس کے اوپر فاتحہ پڑھی ہو, پتا یہ چلا کہ یہ فاتحہ جس کو چالی, جس کو انگریزی ملا ڈبلیکیٹ شیروانی پگڑی جبا اور دستار والا جھوٹی روایت پیش کر کے کہتا ہے کہ نبی نے دیکھو کھجوروں کے اوپر فاتحہ پڑھی, اگر واقعی یہ فاتحے کی حدیث ہے تو مولانا احمد رضا خان صاحب لکھتے ہیں اپنی کتاب الحجت الفائحہ میں صفحہ 16 پر لکھتے ہیں, فاتحے کے وقت شیرینی کا سامنے رکھنا بیکار اور عبث کام ہے. بتاؤ نبی نے عبث کام کیا؟ خان صاحب بول رہے ہیں کہ یہ عبث ہے. معلوم ہوا کہ خان صاحب بھی جانتے ہیں کہ یہ سب حدیث فاتحے کے ثبوت کے لائق نہیں ہے, جعلی اور زدیل باتیں ہیں. اگر کوئی چیز حدیث سے ثابت ہوتی تو اس کو عبث و بیکار کہنے والا کہاں جائے گا؟ طاہر حسین کے بتانے کی ضرورت پیش آئے گی؟ تم نے تو خان صاحب کا بھی حلیہ بگاڑ دیا, ایسا اجتہاد کیا کہ خان صاحب کی بھی کھٹیا کھڑی ہو گئی. خان صاحب کہتے ہیں فاتحے کے وقت میں شیرنی کا سامنے رکھنا محج
کی حالت ہے، ابس و بیکار کام ہے۔ بتاؤ اگر یہ حدیث سے ثابت ہوتا تو جو چیز حدیث سے ثابت ہو تمہارے یہاں ابس و بیکار ہو سکتی ہے، ہم تو 100 جان سے اس پر قربان ہیں، وہ تو سنت ہو جائے۔ پتہ یہ چلا یہ سب زٹیل قصے کہانی بے۔ اب جی تو چاہتا ہے کہ ایک واقعہ آپ کو سنا لوں، چیخ چیخ کر، گلے پھاڑ پھاڑ کر، عالم کی شکل بنا بنا کر، ایسے ایسے خر دماغ لوگ روب جماتے ہیں علم والوں کے اوپر، عوام کی جہالت سے اور ناواقفیت سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ مجھے یاد آیا ایک جگہ ایک گدھا رہتا تھا، تو گدھے کو بہت پریشان کرتے تھے اس گاؤں کے بچے۔ اس کے سر سے لے کے دم تک چڑھ کر کے اس کو تھورتے رہتے تھے۔ تو گدھے نے دیکھا کہ ریل بہت دلیر ہو گئے ہیں یہ بچے، میں ان چھوٹے چھوٹے بچوں پر بھی نہیں ہوں، اچھا بتاتا ہوں، کہیں سے شیر کی کھال مل گئی۔ بس گدھے نے شیر کی کھال اوڑھ لیا، اب اوپر سے کیا نظر آ رہا ہے؟ شیر۔ پہلے نکلتا تھا سب بچے چاروں طرف سے کود کود کر چڑھ جاتے تھے، اب جب نکلا تو لوگوں نے کہا ادھر بابلا بھاگے بھاگے شیر آ رہا ہے، شیر، سب گھر میں ڈوب جائے۔ تو گدھا اندر سے بہت خوش، واہ واہ اب ہم شیر ہو گئے، بہت لوگ ہمارے اوپر شیر بنتے تھے، اب آئے ذرا چڑھے چھیکے تو نزدیک تو آئے۔ کون بچہ مارے ڈر کے نزدیک جائے، دور ہی سے گلی میں دیکھا رہے ادھر سے آ رہا ہے شیر، رے دروازہ بند، سب شرط۔ شیر صاحب وہ گدھے رام مستی سے گزرتے تھے، ایک دن پانی کے پاس سے گزرے تو اپنے کو دیکھا تو نظر آیا شیر، تو سمجھ گئے کہ واقعی ہم بھی شیر ہیں۔ تب خیال ستانے لگا، گدھا تو گدھائی دماغ کتنا، اس نے سوچا کہ ارے یار جب میں شیر ہو گیا ہوں، میری شکل سے لوگ بھاگ رہے ہیں، گھروں میں دروازے بند کر لیتے ہیں، اگر میں چنکھار دوں گا تو لوگ گھر چھوڑ کر بھاگ جائیں۔ کیا پوچھنا تھا، مارے جوش کے گدھے رام نے ایک دن چنکھار ہی تو دیا، تب کھالے بھر نہ اوپر ہی سے نہ شیر تھا، اندر سے کیا تھا، چنکھاڑا تو آواز کیا نکلی، ڈیچوں پولے کھل گیا، وہ سارے بچے تو ڈر کے مارے گھروں میں بند تھے، سب کھول کر دروازے نکلا، چل رہے وہی کا دعوا ہے، وہی کا دعوا، بہت دن سے چھوڑ دیا تھا، آئے جو لدنا شروع ہوئے۔ اتنے دن کی قضا آج کرنے کا موقع ملا تھا، کہیں تل رکھنے کی جگہ نہیں، اتنے بچے چڑھ گئے، اب گدھے رام تو اندر سے حالت پتلی ہو رہی ہے، اب بچوں کی ذات شیطان، وہ کہاں ماننے جائے، ارے چھترے آؤ مل کر بیٹھ، میری بھی جگہ بنا، میں بھی اوپر آؤں گا، اب ایک دم فل ہو گیا۔ لیکن لڑکے ابھی اور بچ گئے، تو جو بچے ہوئے لڑکے تھے انہوں نے کہا جگہ بناؤ گے تم لوگ کہ ہم خود بناویں، تو اوپر والوں نے کہا ہم کہاں بنائیں اب جگہ ہی نہیں ہے، تو نیچے والے نے کہا کہ ارے دیکھ ادھر ادھر کہیں ہور ہار کر کے جگہ بڑھائی جا سکتی ہے کہ نہیں، اٹھا پوچھ، پوچھ اٹھایا کر، اس میں ڈنڈا کر اور ڈنڈے پر بیٹھ جگہ بناؤ۔ اب جب ڈنڈا شروع کیا تو گدھے رام کو یاد آیا شیر بننے کا مزہ، مبارک پور والوں شیر سمجھ رکھا ہے تم نے، جن کو کوئی آسمان و زمین کا پتا نہیں ہے، ڈبلیکیٹ ملا انگریزی نے جو انگریز نے بنایا، اس کے تام شام کو دیکھ کر تم نے کیا سمجھا ہے، اس کو تو یہ بھی ہوش نہیں ہے کہ ہم کلہاڑی کس پر چلا رہے ہیں۔ اگر اس حدیث سے فاتحہ ثابت ہوتی ہے تو بتاؤ تمہارے اعلیٰ حضرت نے کیسے لکھ دیا کہ سامنے رکھنا فاتحے کے وقت ابس کام ہے، تمہارے اعلیٰ حضرت نے حدیث سے ثابت شدہ چیز کو ابس و بیکار کہا تو بتاؤ ان پر کیا فتویٰ لگے گا۔
یہ میں نہیں کر رہا ہوں، یہ حشر اعلی حضرت کا انہوں نے کیا جو شیر بن کر یہاں سے گئے۔ اس لیے میرے بھائیو اپنی اوقات پہچانو، چادر سے زیادہ پاؤں پھیلانے کی کوشش نہ کرو۔ صدیاں گزر گئیں زور آزماتے ہوئے، اور ہمیشہ تمہیں منہ کی کھانی پڑی، ہمیشہ تمہیں ہلڑ کا سہارا لینا پڑا، اقوت کے بل پر کھڑا ہونا پڑا، دلائل کے میدان میں کل بھی سپر تھے اور آج بھی سپر، بس تمہارے پاس دلیل کیا ہے؟ دنیا گول کیوں؟ کہ چاول سفید۔ اس لیے دنیا گول، تو دنیا گول نہیں ہے، یہاں معاملے گول ہے۔ میرے بھائی یہ باتیں تو بہت ہیں، اب میں کتنا سناؤں؟ اب تو میں بوڑھا ہو گیا، اسی راہ میں میں اپنے اوپر بھی ظلم کروں اگر زیادہ آگے بڑھوں، اور آپ پر بھی ظلم کروں، اور آپ پر بھی ظلم اور اپنے اوپر ظلم کا اتنا مجھے صدمہ نہیں ہے، لیکن جو میرے مخدوم لوگ ہیں ڈر ہے کہ ان کو اگر زیادہ خدمت کر دی جائے تو کہیں تکلیف نہ پہنچ جائے، اس لیے انہیں پر کرم کرتے ہوئے میں ان ناتمام باتوں پر اکتفا کرتا ہوں۔ باتیں بہت ہیں اور آپ کے جذبات اور آپ کی تمنائیں بھی بہت ہیں، بہت سارے لوگ چاہ رہے ہوں گے کہ اور چاہتے بھی نہیں جی، اور ایک کینسر کا مرض ہے، ایسی بیماری ہے جس کا علاج نہیں ہے، بتاؤ کوئی اور ایسا ہے کہ اس کے بعد اور نہ ہو؟ ایک جگہ 3 گھنٹے کے بیان کے بعد جب میں خاموش ہونے لگا تو لوگ کہنے لگے اور، میں نے کہا اور کتنا؟ کہنے لگے فجر تک، میں نے کہا ظہر نہیں پڑھتے ہو کیا؟ کہنے لگے ظہر تک، میں نے کہا عصر نہیں پڑھتے ہو؟ تب سنبھل گئے لوگ۔ نو بھائی ہر اور کے بعد اور ہے کہ نہیں ہے؟ ہے۔ اس لیے جن کو اکرم الاکرمین جہاں جہاں ایمان والے آباد ہیں ان کو اپنی حفاظت میں لے لیجئے، اللہ ان کے ساتھ کرم کے فیصلے فرما دیجئے، یا اکرم الاکرمین ان کی حاجتوں کو پورا فرما دیجئے، اللہ دنیا میں جب تک رکھیے اللہ عزت و وقار کے ساتھ رکھیے، اللہ جب دنیا سے جانے کا وقت ہو خاتمہ ایمان پر فرمائیے، یا اکرم الاکرمین جہاں جہاں دینی کام ہو رہے ہیں، اجلاس ہو رہے ہیں، جلسوں اور کانفرنس چل رہی ہیں، یا اکرم الاکرمین مدارس چل رہے ہیں، خانقاہیں چل رہی ہیں، تنظیمیں بن رہی ہیں، تحریکیں اٹھ رہی ہیں، جمعیتیں اور جماعتیں کام کر رہی ہیں، اے اللہ جہاں جہاں دین کا کام ہو رہا ہے، چاہے جن ناموں سے ہو رہا ہو اور چاہے جن ہاتھوں سے ہو رہا ہو، اے اللہ ان کے بازوؤں میں توانائی عطا فرما دیجئے، ان کے راستے کی رکاوٹوں کو دور فرما دیجئے، ان کے مشکلوں کو آسان فرما دیجئے، ان کے حوصلے بلند فرمائیے، ان کی قربانیوں کو قبول فرما لیجئے، اللہ اس اجلاس کو خیر کا ذریعہ بنائیے، یا اکرم الاکرمین اپنی مرضیات پر چلنا آسان فرما دیجئے، اپنی نامرضیات سے دلوں میں وحشت و نفرت ڈال دیجئے، ہر گھر میں نبی کی سنت کو زندہ فرما دیجئے، اللہ ہمارے معاشرے کو سنت والا معاشرہ بنا دیجئے، ہمیں نبی کا سچا فدائی بنا دیجئے، دلوں کو عشق و محبت کا مدینہ بنا دیجئے، یا سیاسی ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین ہم سب کے ساتھ کرم کا معاملہ فرما دیجئے، ہماری دعاؤں کو قبول فرما لیجئے، ہماری دعاؤں کو سروری کائنات آقا دو جہاں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و طفیل میں قبول فرمائیے، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ و اہل بیتہ و ازواجہ و ذریاتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔